सामीन कराम, आप सुन रही हैं इंस्पेक्टर अहमद यार खान की तफ्तीशी कहानियों के सिलसिले में एक दिलचस्प उर्दू कहानी जिसका नाम है क्या शांति शकीला थी। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। सूरज तलू हो रहा था जब मैं थाने के बरामदे में दाखिल हुआ। सबसे पहले मेरी नज़र एक इंसानी खोपड़ी और चंद हड्डियों पर पड़ी जो बरामदे में मेरे दफ्तर के सामने फर्श पर पड़ी थी। मेरा हेड कांस्टेबल और तीन चार कांस्टेबल करीब खड़े हंस रहे थे और उनके पास मेरे थाने के किसी गांव का चौकीदार खड़ा था। मैंने तमाम नंबरदारों, चौकीदारों और मुखबिरों के लिए बड़े सख्त अहकाम जारी कर रखे थे। उन अहकाम का असर ये था कि उस चौकीदार को किसी वीराने में ये खोपड़ी और कुछ हड्डियां पड़ी नजर आईं तो इकट्ठी करके थाने में ले आया। मेरा ख्याल है कि वो 100 साल पहले मरे हुए किसी इंसान की खोपड़ी थी। मैं चौकीदार का दिल नहीं तोड़ना चाहता था। उसे शाबाश दी और हेड कांस्टेबल से कहा कि ये हड्डियां पिछले कमरे में रख दे। चौकीदार चला गया तो मैंने कांस्टेबलों से कहा कि जाहिल का बच्चा, मालूम नहीं ये क्यों उठा लाया है, बाहर कहीं गड़ा खोद कर इन्हें दफन कर देना। मलिक साहब, एक कांस्टेबल ने हंसकर कहा, आप ही ने सबको कह रखा है कि कोई मशकूक चीज, मशकूक इंसान, मशकूक वाकया नजर आए फौरन थाने में इत्तला दी जाए। मैं वहमी तो नहीं था लेकिन थाने में दाखिल होते ही खोपड़ी देखकर मेरा दिल बैठ गया। हिंदुओं की तरह मैं भी डर गया कि ये अच्छा शगुन नहीं। शायद ये हिंदुओं के साथ रहने का असर था। उधर से हेड कांस्टेबल खोपड़ी और हड्डियां पिछले कमरे में रख कर वापिस आया। इधर से एक गांव का नंबरदार, जिसे मुखिया भी कहा करते थे, थाने में दाखिल हुआ। उसकी चाल बता रही थी कि अच्छी खबर नहीं लाया। खबर वाकई अच्छी नहीं थी। उसने बताया कि उसके गांव से थोड़ी दूर एक हिंदू की लाश पड़ी है। उसे वो जानता था। वो मेरे शहर के एक आड़ती का बेटा था। ये आड़ती साहूकारा भी करता था। नंबरदार ने बताया कि मरने वाले को गुज़िश्ता रोज सुबह के वक्त टट्टू पर जाते देखा गया। वो आगे किसी गांव को जा रहा था। आज सुबह किसी ने उसकी लाश पड़ी देखी तो उसने नंबरदार को जा बताया। मैंने आड़ती को बुलवा लिया। उससे उसके बेटे के मुतल्लिक पूछा कि कहाँ है। उसने बताया कि कल वो 3 गांव से वसूलियों के लिए गया था। शाम तक उसे वापस आ जाना चाहिए था लेकिन नहीं आया। गुज़िश्ता रात पहले पहर बारिश बरसने लगी थी। बाप ने ख्याल जाहिर किया कि फलां गांव में उसका एक भाई यानी मकतूल का चचा रहता है। बारिश की वजह से उसका बेटा वहां रुक गया होगा। बाप ने कहा कि उसने अक्लमंदी से काम लिया है कि वहीं रुक गया है। वसूलियों की रकम के साथ शाम के वक्त अकेले आना खतरनाक था। मैंने उसे फौरन नहीं बताया कि उसके बेटे ने अक्लमंदी से काम नहीं लिया और वो वसूलियों की रकम राहजनों को दे बैठा और कत्ल हो चुका है। फौरी तौर पर मेरे दिमाग में यही आई थी कि आड़ती का बेटा 3 गांव से वसूली करके शाम के बाद वापस आ रहा होगा कि राहजनों के हाथ चढ़ गया। उसने खामोशी से रकम उनके हवाले करने के बजाय मुकाबला करने की कोशिश की होगी, वरना राहजन कत्ल से अमूमन गुरेज किया करते थे। यह भी मुमकिन था कि उसके किसी मकरूज ने ही उससे रकम छीन कर मार डाला हो। हिंदू साहूकारों का रवैया सूदखोर पठानों जैसा होता है। हाजतमंद लोग उनसे सूद पर कर्ज लिया करते थे। सूद का हिसाब किताब ऐसा होता था कि कर्जदार सारी उम्र सूद ही अदा करते रहते थे। साहूकारा हर माह वसूली के लिए उन्हें बहुत परेशान करते थे। आरती ने परेशान होकर मुझसे पूछा कि मैं उसके बेटे के मुतल्लिक क्यों पूछ रहा हूं। मैंने कोई जवाब दिए बगैर उसे नंबरदार और 2 कांस्टेबलों के साथ मौका वारदात की तरफ रवाना कर दिया। मैं जब वहां पहुंचा तो साहूकार आरती की धाड़ें दूर दूर तक सुनाई दे रही थी। लोग जमा हो चुके थे जिन्हें करीब नहीं आने दिया गया था। लाश पीठ के बल पड़ी थी। नंबरदार ने ऊपर कंबल डाल दिया था। कंबल हटाकर देखा, ये एक जवान आदमी की लाश थी। जिस्म दुबला पतला था। मैंने सबसे पहले जामिया तलाशी ली। उसने कुर्ता पहन रखा था जिसकी एक ही जेब थी। ये पहलू में थी। उसमें से 5-6 रुपए और कुछ आने निकले। उसके बाप ने बताया कि उसके पास रुपयों की थैली होनी चाहिए थी, जिसे हम पंजाबी में गुत्थी कहते हैं। उस जमाने में नोट कम और रुपए के सिक्के ज्यादा होते थे, इसलिए रकम थैलियों में उठाई जाती थी। लाश के साथ या इर्द गिर्द कोई थैली नहीं थी। बाप ने बताया कि वो टट्टू पर गया था जो किराए पर लिया गया था। वहां टट्टू भी नहीं था।
میری نگاہ میں یہ راہزنی کی واردات تھی۔ میں نے لاش پر ضربات کا معائنہ کیا۔ کپڑوں پر کہیں بھی خون نہیں تھا، اس کا سر منڈا ہوا تھا، وہاں بھی مجھے کسی زخم یا چوٹ کا نشان نظر نہیں آیا۔ لاش کا منہ جس طرح کھلا ہوا تھا، اس سے موت کا باعث معلوم ہوتا تھا۔ میں نے گردن دیکھی، سامنے والے حصوں پر صاف نشان تھے جو واضح کرتے تھے کہ گلا ہاتھوں سے دبایا گیا ہے۔ کسی لاش کی گردن پر یہ نشان ہوں تو جسم پر زخم یا ضرب کے نشان عموماً نہیں ہوتے۔ گلا اسی صورت میں دبایا جاتا ہے جہاں قاتل کے پاس ہتھیار نہ ہو یا وہ خون کے چھینٹوں سے بچنے کے لیے ہتھیار استعمال نہ کرنا چاہتا ہو۔ بہرحال یہ دیکھنا ڈاکٹر کا کام تھا کہ جسم پر کوئی زخم یا ضرب ہے یا نہیں، اور موت کا باعث کیا ہے۔ میں نے تفتیش کی بنیاد باندھنے کے لیے معائنہ کر لیا تھا۔ میرے لیے سب سے بڑی مشکل یہ پیدا ہو گئی تھی کہ رات 9 بجے کے لگ بھگ می برسا تھا، جس نے پاؤں کا ایک بھی نشان نہیں رہنے دیا تھا۔ اگر وہاں تک مقتول ٹٹو پر سوار تھا تو ٹٹو کا بھی کوئی کھرا نہیں تھا۔ کھوجی میری کوئی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ بارش نے زمین سے ساری شہادت دھو ڈالی تھی۔ بارش سے یہ فائدہ ضرور ہوا کہ کوئی درندہ باہر نہیں نکلا، ورنہ لاش پہچاننے کے قابل بھی نہ رہتی۔ میں نے اب لاش کو اس امید کے ساتھ غور سے دیکھنا شروع کیا کہ قاتل کی کوئی نشانی مل جائے۔ عام طور پر یوں ہوتا ہے کہ قاتل موقع واردات پر کوئی ایسی نشانی چھوڑ جاتا ہے جو سراغ رسانی میں مدد دیتی ہے۔ اس کے لیے غیر معمولی طور پر تیز نظر کی ضرورت ہوتی ہے۔ بعض نشانیاں ایسی ہوتی ہیں جن پر نظر کم ہی پڑتی ہے۔ میں نے لاش کے ارد گرد کچھ دور تک دیکھا، کچھ نہ ملا۔ اس کے کپڑوں کو دیکھا، ہاتھ دیکھے، انگلیاں اور ناخن دیکھے۔ جب میں نے اس کے بائیں ہاتھ کو ہاتھ میں لیا تو ایک چیز مل گئی۔ اس کی انگوٹھی میں پھنسے ہوئے 3 بال تھے۔ ایک بال کم و بیش 1 فٹ لمبا تھا، دوسرا اس سے 2-3 انچ کم، اور تیسرا اس سے بھی کم لمبا تھا۔ یہ بال بلا شک و شبہ کسی عورت کے تھے۔ اس کی انگوٹھی اوپر سے کشتی نما تھی۔ یہ فیشن انہی دنوں شروع ہوا تھا۔ شادی کی انگوٹھیاں اسی شکل کی بنتی تھیں۔ یہ فیشن زنانہ تھا، لیکن مردوں نے بھی ایسی انگوٹھیاں پہن لی تھیں۔ مقتول کی شادی 2 سال پہلے ہوئی تھی۔ اس کے باپ نے بتایا تھا کہ یہ اس کی شادی کی انگوٹھی تھی۔ کشتی نما حصے میں جالی سی بنی ہوئی تھی جس میں سے ایک تار ٹوٹ گیا تھا۔ بال اس تار نے پکڑے تھے۔ مجھے یہ خیال بھی آیا کہ یہ بال کسی سکھ کے بھی ہو سکتے ہیں۔ راہزن سکھ ہوگا، اس نے مقتول کا گلا دبایا تو مقتول نے اس کے بال پکڑ لیے ہوں گے، لیکن میں نے اپنے اس خیال کو قبول نہیں کیا۔ ایک اس لیے کہ سکھ بال کھلے نہیں رکھتے، پگڑی کس کر باندھتے ہیں، دوسرے اس لیے کہ اس علاقے میں کوئی سکھ راہزن میرے ریکارڈ پر نہیں تھا۔ یہ بال باریک تھے، عورت کے ہی ہو سکتے تھے۔ مجھے بہرحال 100% یقین تھا کہ یہ عورت کے بال ہیں۔ انگوٹھی کو دیکھ کر ہی مجھے خیال آیا کہ راہزنوں کو سونے کی یہ انگوٹھی نظر نہیں آئی، اور انہوں نے لاش کی جیب بھی نہیں دیکھی۔ جیب میں بھی کچھ رقم تھی۔ میں نے اس کی وجہ یہ سوچی کہ انہیں روپیوں کی تھیلی مل گئی تھی، اس لیے انہوں نے کسی اور طرف دھیان نہ دیا۔ لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی اور بال لپیٹ کر جیب میں رکھ لیے۔ میں نے نمبردار کو پرے لے جا کر مخبری کے متعلق ضروری ہدایات دیں اور واپسی کے دوران سوچتا رہا۔ لاش قصبے سے 1.5-2 میل دور سے ملی تھی۔ یہ شہر دراصل قصبہ تھا۔ مجھے بار بار یہ خیال آتا تھا کہ یہ راہزنی کی واردات نہیں، راہزن گلا نہیں دبایا کرتے تھے۔ یہ سوچ بھی آئی کہ مقتول ہندو تھا، بلکہ ہندو بنیا، جس سے اس دلیری کی توقع نہیں رکھی جا سکتی کہ اس نے راہزن یا راہزنوں کا مقابلہ کیا ہوگا۔ اس زمانے کے راہزن اور ڈاکو ایسے تھے کہ لوگ ان کے نام سے ہی ڈر جاتے تھے۔ بال عورت کے تھے اور عورت راہزن نہیں ہو سکتی تھی۔ مقتول کا باپ میرے ساتھ چلا آ رہا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اس کا بیٹا کتنا کچھ دلیر تھا۔ اس نے بتایا کہ خاص طور پر تو دلیر نہیں تھا، کاروبار میں تیز تھا۔ پھر میں نے اس کے چال چلن کے متعلق پوچھا۔ باپ نے جواب دیا کہ مقتول شادی شدہ تھا، اس میں کوئی بری عادت نہیں تھی، اس کی کسی کے ساتھ دوستی بھی نہیں تھی اور دشمنی بھی نہیں تھی۔ باپ سے میں ایسی امید نہیں رکھ سکتا تھا کہ وہ کہتا کہ اس کے بیٹے کا چال چلن ٹھیک نہیں تھا۔ میں نے پوچھا کہ مسلمانوں کے ساتھ اس کی دوستی تھی؟ باپ نے جواب دیا کہ مسلمانوں کے تو وہ سائے سے بھی دور بھاگتا تھا۔ پوسٹ مارٹم کا انتظام شہر میں ہی تھا۔ میں تھانے میں داخل ہوا تو دن کا تیسرا پہر گزر رہا تھا۔ کاغذی کاروائی مکمل کی اور سول ہسپتال چلا گیا۔ پوسٹ مارٹم میں کچھ زیادہ ہی وقت لگ گیا۔
رپورٹ یہ تھی کہ مقتول کو مرے تقریباً 20 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ پوسٹ مارٹم 12 بجے شروع ہوا تو موت کا وقت گزشتہ روز 4 بجے بعد دوپہر تھا۔ ڈاکٹر کہتا تھا کہ موت 2 اور 4 بجے کے درمیان واقع ہوئی ہے۔ معدے میں کھانے کی جو اشیاء گئی تھیں وہ اس نے نوٹ کر لی تھیں۔ اس نے رائے دی کہ یہ خوراک دوپہر کی ہو سکتی ہے۔ میں نے ڈاکٹر کو حیران ہو کر دیکھا اور کہا بھی کہ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ لاش کل بعد دوپہر کی وہاں پڑی رہی اور کسی نے بھی نہ دیکھی۔ کوئی انسان نہ دیکھتا تو گدھ فوراً پہنچ جاتے۔ بارش رات 9 بجے شروع ہوئی جو تیز تھی اور بجلی بھی چمکتی اور کڑکتی تھی۔ ایسے موسمی حالات میں کوئی مردار خور درندہ باہر نہیں نکلتا۔ قتل کا وقت رات 8 اور 9 بجے کے درمیان ہونا چاہیے، لیکن ڈاکٹر کو اپنی رائے پر پورا اعتماد تھا۔ اس نے کہا یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اسے کہیں اور قتل کیا گیا اور لاش رات اس وقت باہر پھینکی گئی جب بارش شروع ہونے والی تھی۔ ڈاکٹر نے موت کا باعث دم گھٹنا لکھا۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ اسے گلا دبا کر قتل کیا گیا تھا۔ ڈاکٹر کے ساتھ بحث مباحثے اور تبادلہ خیالات کے بعد میں نے تسلیم کر لیا کہ مقتول کو گزشتہ شام سے پہلے قتل کیا گیا ہے۔ یہ عین ممکن تھا کہ قتل کہیں اور کیا گیا ہو اور لاش یہاں پھینکی گئی ہو۔ اس سے تو یہی ظاہر ہوتا تھا کہ یہ واردات راہزنوں کی نہیں بلکہ ان کی ہو سکتی ہے جن کے پاس مقتول وصولیوں کے لیے گیا تھا۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ان ساہوکاروں سے غریب لوگ قرض لیا کرتے تھے جسے وہ بیاہ شادیوں اور مقدمے بازی پر خرچ کرتے تھے۔ ہندو ساہوکاروں کا قرض ایسا جال ہوتا تھا جس میں پھنسا ہوا مقروض ساری عمر نہیں نکل سکتا تھا۔ بعض بدکار ساہوکار یا ان کے بیٹے اپنے قرض کے جال میں پھنسائے ہوئے لوگوں کو پریشان کر کے ان کی بہن بیٹیوں اور بیویوں سے دست درازیاں بھی کر گزرتے۔ ہندو کسان 1 ماہ کی وصولی رکوانے کے لیے یا کسی اور رعایت کی خاطر اپنی عزت ساہوکاروں کے حوالے کر کے آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا کرتے تھے۔ مسلمانوں کے لیے ان کا رویہ ناقابل برداشت ہوتا تھا۔ میرے دماغ میں یہ شک پیدا ہوا کہ مقتول کسی مسلمان کے گھر بدتمیزی کر کے جان سے ہاتھ دھو بیٹھا ہوگا۔ یہ شک پختہ ہونے لگا کہ قرض خور نے خود ہی اسے پار کر دیا ہے۔ میرے لیے ضروری ہو گیا کہ میں ان لوگوں کو دیکھوں جن کے ہاں مقتول گیا تھا۔ میرے ان شکوک کو وہ 3 بال پکا کر رہے تھے جو مقتول کی انگوٹھی میں پھنسے ہوئے برآمد ہوئے تھے۔ اس سے پہلے میں 2 مختلف تھانوں کی 2 وارداتوں میں بال دیکھ چکا تھا۔ ایک مقتول کی لاش کی مٹھی میں زنانہ بال تھے اور دوسرے مقتول کے کپڑوں سے ایک بال ملا تھا۔ لاش کے ساتھ زنانہ بال کی کھال اتاری جائے تو تفتیش آسان ہو جاتی ہے۔ کم از کم یہ یقین ہو جاتا ہے کہ قاتل عورت ہے یا عورت ساتھ تھی۔ اس واردات میں بھی بال تھے جو کچھ ایسی کہانی سنا رہے تھے کہ مقتول نے کسی عورت پر ہاتھ ڈالا ہے اور اسی عورت کے ہاتھوں یا اس عورت کے کسی بھائی یا خاوند کے ہاتھوں مارا گیا ہے۔ روپیوں کی تھیلی کا لاپتہ ہونا قدرتی بات تھی۔ ضروری نہیں تھا کہ اسے کسی نے اس تھیلی کی خاطر ہی قتل کیا ہو۔ میں شام کے بعد ساہوکار آڑتی کے گھر جانا چاہتا تھا لیکن صبح کے لیے ملتوی کر دیا کیونکہ لاش اس کے حوالے کر دی گئی تھی۔ میں ماتم والے گھر لوگوں کے ہجوم میں تفتیش نہیں کر سکتا تھا۔ میں اگلے روز اس وقت وہاں گیا جب لاش کو جلایا جا چکا تھا۔ گھر میں اس کے باپ کے علاوہ ایک ماں تھی، ایک بڑا بھائی، ایک چھوٹا بھائی، مقتول کی بیوی اور ایک بچہ اور ایک جوان لڑکی تھی جس کے متعلق بتایا گیا کہ مقتول کی غیر شادی شدہ بہن ہے۔ اس لڑکی کی عمر 23 سال بتائی گئی، خاصی خوبصورت لڑکی تھی۔ میں نے سب سے باری باری مقتول کے چال چلن اور دوستی اور دشمنی کے متعلق کرید کرید کر پوچھا، لیکن کوئی ایسی بات معلوم نہ ہو سکی جو میری مدد کرتی۔ اس کی بیوی کو الگ بٹھا کر پوچھا، مگر وہ کوری سلیٹ نکلی۔ اس کے تو ہوش ہی ٹھکانے نہیں تھے، اس کے لیے ساری عمر کی بیوگی رہ گئی تھی۔ ہندو عورت دوسرا خامند کر ہی نہیں سکتی۔ یہ لڑکی 20 سال کی عمر میں بیوہ ہو گئی تھی۔ اس کی بہن سے کچھ پوچھنا بیکار تھا۔ وہ اس کی باہر کی زندگی کے متعلق کچھ نہیں بتا سکتی تھی۔ البتہ مقتول کی ازدواجی زندگی کے متعلق وہ کوئی انکشاف کر سکتی تھی۔ میں نے اس لڑکی کو کمرے میں بلایا تو اس کے رویے میں بے رخی اور لاپرواہی سی دیکھی۔ اس کا جوان بھائی مر گیا تھا مگر اپنی ماں کی طرح یا اپنی بھابھی کی طرح وہ رو نہیں رہی تھی۔ میں نے ہمدردی کے اظہار سے بات شروع کی اور آہستہ آہستہ اپنی تفتیش کی طرف آیا۔ بہت سوال و جواب ہوئے۔ اس نے کہا کہ گاؤں میں جاتا رہتا تھا، کسی کو چھیڑ بیٹھا ہوگا۔ میں نے لڑکی کو اسی فکرے پر جکڑے رکھنے کے لیے بہت سی باتیں پوچھیں
اور جرا بھی کی، لیکن لڑکی نے میری طرح شک کا اظہار کیا تھا۔ میں نے یہ محسوس کیا کہ یہ لڑکی اپنے کنبے سے مختلف ہے۔ میں نے اس سے ایک ذاتی سا سوال پوچھا کہ وہ اتنی بڑی ہو گئی ہے، اس کی ابھی تک شادی کیوں نہیں ہوئی؟ اس علاقے کے ہندو 14-15 سال کی عمر میں لڑکیوں کو بیاہ دیا کرتے تھے۔ اس کی عمر 23 سال ہو چکی تھی۔ بہرحال یہ اس گھرانے اور اس لڑکی کے ذاتی معاملات تھے۔ میرے دماغ پر واردات کی تفتیش سوار تھی۔ اس لڑکی کا ذکر اس لیے کر دیا ہے کہ یہ مجھے اپنے گھرانے کے تمام افراد سے مختلف لگتی تھی۔ میں نے مقتول کے باپ سے کہا کہ وہ کل صبح ٹٹو یا گھوڑے کا انتظام کر کے صبح سویرے تھانے پہنچ جائے۔ اسے ان گھروں تک لے جانا تھا جہاں مقتول وصولیوں کے لیے گیا تھا۔ یہ ذرا لمبا سفر تھا۔ 3 مختلف گاؤں تھے، شہر سے 2 سے 4 میل تک دور تھے۔ ان کا آپس میں بھی 2-2 میل کا فاصلہ تھا۔ مقتول کے باپ کو معلوم تھا کہ مقتول کو کہاں کہاں جانا تھا۔ اگلی صبح میرا قافلہ دیہات کی طرف چل پڑا۔ ہم سب سے پہلے قریبی گاؤں میں گئے۔ وہاں مقتول کو 2 گھروں میں جانا تھا۔ میں باری باری دونوں گھروں میں گیا۔ مقتول ان سے وصولیاں کر کے چلا گیا تھا۔ مجھے اچھی طرح یاد نہیں رہا کہ کہاں سے اس نے کتنی رقم وصول کی تھی۔ مجموعی طور پر 400 روپے کے قریب تھی۔ میں نے دونوں گھروں کے تمام افراد کو اچھی طرح ٹھوک بجا کر دیکھا۔ ایک گھر میں ایک جوان بیوی تھی۔ میں نے اپنے انداز سے یہ معلوم کرنے کی کوشش کی کہ مقتول نے اس پر دست درازی تو نہیں کی تھی۔ مجھے کوئی ایسا اشارہ نہ ملا جس سے میرا یہ شک پختہ ہوتا، بلکہ شک اس طرح رفع ہو گیا کہ گاؤں کے کچھ لوگوں سے پوچھنے پر مجھے بتایا گیا کہ مقتول دونوں گھروں کے اندر نہیں گیا۔ باہر کھڑے کھڑے اسے رقم مل گئی تھی اور وہ ٹٹو پر سوار ہو کر چلا گیا تھا۔ اسے چائے پانی کے لیے رکنے کو کہا گیا تھا۔ وہ یہ کہہ کر چل پڑا تھا کہ فلاں فلاں گاؤں میں بھی جانا ہے اور شام سے پہلے گھر پہنچنا ضروری ہے۔ وہاں سے ہم دوسرے گاؤں گئے۔ وہاں بھی 2 گھر تھے جہاں سے اسے وصولیاں کرنی تھی۔ دونوں گھروں سے پتا چلا کہ مقتول وہاں گیا ہی نہیں۔ اس سے مجھے کچھ شک ہوا۔ میں نے گہری تفتیش شروع کی۔ گاؤں سے بھی معلوم کروایا۔ وہ واقعی وہاں نہیں گیا تھا۔ اسے جن کے پاس جانا تھا انہوں نے اس کے باپ سے کہا کہ رقم لے جاؤ۔ یہ چھوٹا سا گاؤں تھا، باہر کے کسی آدمی کا وہاں چھپ جانا ممکن نہیں تھا۔ وہاں سے چلنے لگے تو ایک آدمی نے بتایا کہ وہ شہر سے آ رہا تھا۔ اس نے مقتول کو فلاں گاؤں کی طرف جاتے دیکھا تھا۔ وہ ٹٹو پر سوار تھا۔ اس سے یہ پتا چل گیا کہ وہ ادھر آیا ہی نہیں۔ وہ جس گاؤں کی طرف جاتا دیکھا گیا تھا وہ ذرا بڑا گاؤں تھا۔ مقتول کے باپ نے بتایا کہ اس گاؤں میں اس کا ایک بھائی رہتا ہے۔ اس کی ایک بیٹی جوان ہے جس کے ساتھ مقتول کی بہن کی بہت محبت ہے۔ وہ اکثر اس گاؤں میں آتی ہے اور کبھی کبھی رات کو بھی وہیں رہتی ہے۔ مقتول جب بھی ادھر آتا ہے تو اپنے چچا کے گھر ضرور جاتا ہے۔ ہم اس گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے۔ فاصلہ کوئی 3 میل تھا۔ راستے سے کچھ الگ ہٹ کر ایک بڑی ہی خوبصورت جگہ تھی جسے سارے علاقے کے لوگ باغیچہ کہتے تھے۔ یہ ایک مسلمان کی جاگیر تھی، اس نے وہاں باغ بنا رکھا تھا۔ سبزیوں کا باغ بھی تھا اور ارد گرد دور دور تک کھیتیاں اسی کی ملکیت تھیں۔ مالک شہر میں رہتا تھا۔ یہ انگریزوں کی عطا کی ہوئی زمین تھی۔ اس کے آباء و اجداد نے انگریزوں کی بہت خدمت کی تھی۔ خاندان کے 2-3 آدمی کسی زمانے میں فوج میں تھے جو پہلی جنگ عظیم میں لڑے تھے۔ موجودہ مالک بھی انگریزوں کا زر خرید غلام تھا۔ ان کی خوشنودی کے لیے دین اور ایمان سے دستبردار ہو جایا کرتا تھا۔ مسلمانوں کے خلاف مخبری کرنے سے بھی گریز نہیں کیا کرتا تھا۔ اس کا ایک مکان شہر میں تھا اور اس زمانے میں نئی طرز کا مکان باغیچے میں یعنی زمینوں پر تھا۔ یہ مکان انگریزوں کی خاطر مدارات کے لیے بنایا گیا تھا۔ کبھی کبھی کوئی انگریز شکاری ادھر آتا تھا تو یہ جاگیردار اسے اس مکان میں ٹھہراتا تھا۔ اس کے لیے شراب اور کباب کا اہتمام کرتا تھا۔ وہاں سے کچھ دور آگے مرغابی اور چیتل کا بہت شکار تھا۔ باغیچے کے مکان میں باقاعدہ رہائش کسی کی نہیں تھی۔ مالک کا بیٹا وہاں آتا جاتا رہتا اور ضرورت پڑے تو کچھ دن وہیں رہتا تھا۔ یہ بیٹا جوان تھا، میں اس کا نام ظاہر نہیں کروں گا، آپ اسے زاہد کہہ لیں۔ اس کے ساتھ میری اچھی جان پہچان تھی۔ زندہ دل آدمی تھا، ابھی اس کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ عمر 25-26 سال ہو چکی تھی۔ جہاں تک میں اسے جانتا تھا وہ باپ سے بلکہ آباء و اجداد سے کچھ مختلف تھا۔ اس میں مسلمانوں والے وصف نظر آتے تھے، تاہم میں اسے پکا مسلمان نہیں سمجھتا تھا۔ دولت اور جاگیر ہو تو مذہب اور اخلاق کی کوئی پرواہ نہیں کیا کرتا۔ زاہد کی ذاتی زندگی کے متعلق میں زیادہ نہیں جانتا تھا۔ وہ بڑے اچھے جسم والا خوبرو جوان تھا۔ گھوڑا سواری اور نیزہ بازی میں مشہور تھا۔ اس کی ذاتی زندگی قابل تعریف ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ جس کی جاگیر پر غریب مزارے اور ان کی بیٹیاں مزدوری کریں
और उनमें कुछ जवान और खूबसूरत हों। उस जागीर की देखभाल जाहिद के सुपुर्द थी। बाप अंग्रेजों की खुशनुदी का फर्ज निभा रहा था। ये बागीचा एक तो बनाया ही खूबसूरत गया था और ज्यादातर हुस्न उसे कुदरत ने दिया था। दरख्तों की बहुतात थी, उससे 200-300 गज दूर जमीन नीचे चली गई थी। वहां बड़े पुराने और ऊंचे दरख्त थे। उनके करीब से एक नदी बहती थी। बारिशें ना हो तो नदी का पानी साफ सुथरा होता था। एक जगह से नदी का किनारा कटा हुआ था, जहां से पानी ने बाहर आकर खासी लंबी चौड़ी झील बना रखी थी। उस झील को दरख्तों ने नीम दायरे में रोक रखा था। सात चट्टान सी थी। झील के करीब 3-3.5 एकड़ जमीन हमवार थी। वहां घास थी और दरख्त भी। यह बड़ी अच्छी सैरगाह थी। मैं तीसरे गांव को जा रहा था। वो गांव उस बागीचे से पूरा 1 मील भी दूर नहीं था। इतनी अच्छी सैरगाह को देखे बगैर आगे जाने को जी ना चाहा। दिमाग थक गया था। मुझे तवक्को नहीं थी कि वहां कोई होगा। मैं इस इरादे से उधर चला गया कि जरा घूम फिर कर आगे जाऊंगा। मैं उधर को हो लिया। बागीचे के करीब पहुंचा तो जाहिद को देखा, जो तेज तेज कदम उठाता मेरी तरफ आ रहा था। मुझे अपने साथ ले गया। मेरी पार्टी के लोग साथ थे। जाहिद ने मेरी खातिर तवाज़ा का एहतमाम किया। सुना है श्यामे साहूकार का बेटा कत्ल हो गया है। उसने कहा, आप शायद उसी के सिलसिले में फिर रहे हैं। मेरा जवाब सुने बगैर उसने कहा, उसका कातिल कोई राहजन होगा या बदबख्त ने किसी की औरत पर हाथ डाला होगा। ये लोग किसानों को ब्याज पर कर्जा देकर उनकी इज्जत भी ब्याज में वसूल कर लेते हैं। क्या वो इस कुमाश का आदमी था? मैंने पूछा। मैं तो काफिर की औलाद को अच्छी तरह जानता भी नहीं था, उसने जवाब दिया। मैं उसे इतना ही जानता था कि गोरे रंग का मरियल सा जवान था। लानत भेजो मलिक साहब, काफिर जितने भी मर जाएं अच्छा है। लिख दो, उसके पास रकम थी, कोई डाकू उसे कत्ल करके रकम ले गया। सब आपके हाथ में है, गोल करो केस को। खामखा आप मारे मारे फिर रहे हैं। मुझे इस जवां साल मुसलमान की बातें बड़ी अच्छी लग रही थी। एक तो उसके लबो लहजे में चाशनी और असर था, दूसरे उसके जिस्म और चेहरे मोहरे का भी असर था। मैंने उसे दिल से पसंद किया। हम हंसी मजाक भी करते रहे। मैंने उसे बताया कि केस गोल करना मेरे लिए मुमकिन नहीं, लेकिन तफ्तीश भी आसान नजर नहीं आती। मैंने उसे वारदात का हर एक पहलू बताया और कहा कि अपने मज़ारों और नौकरों से पूछे कि मकतूल को किसी ने किसी तरफ टट्टू पर सवार जाते देखा होगा। जाहिद ने कहा कि उसके मज़ारे वगैरह मकतूल को पहचानते ही नहीं होंगे। उसके बाद उसने इधर-उधर की गपशप शुरू कर दी, जो मेरे लिए दिलचस्प थी। दिमागी थकन दूर हो गई और मैं तीसरे गांव को चल पड़ा। वो थोड़ी दूर तक मेरे साथ आया और उसने एक बार फिर कहा कि मैं इन सूदखोरों के बेटे के कत्ल में ज्यादा दिलचस्पी ना लूं। उसके ये अल्फाज मुझे आज भी याद हैं। उसने कहा कि इन साहूकारों ने इन गरीबों को जितना लूटा है, इसके मुकाबले में एक साहूकार की मौत कोई मायने नहीं रखती। उसकी जो थैली गुम हुई है उसमें हजारों नहीं 300-400 रुपए होंगे। वो तो खुद लुटेरा था। उसे किसी ने लूट लिया तो क्या कयामत आ गई। मुझे जाहिद की बातें अच्छी लग रही थी। ये ख्याल भी मुझे आया था कि उन लुटेरों के एक बेटे की मौत अफसोसनाक वाकया नहीं, मगर मैं ड्यूटी का पाबंद था। मुझे कातिल का सुराग लगाना था। मैं तीसरे गांव में चला गया। हमारा इस्तकबाल मकतूल के चचा ने किया। मैंने उसे शहर में मकतूल के घर भी देखा था। उस गांव से मकतूल को सिर्फ एक घर से वसूली करनी थी। मकतूल के चचा ने बताया कि वहां उसने वसूली कर ली थी और मेरे घर चला गया था। मैंने उस घर जाकर तमाम अफराद को देखा जहां से मकतूल ने वसूली की थी। वहां एक जवान लड़की थी। मैंने उस घर के तमाम अफराद से पूछा कि मकतूल ने उनके यहाँ कोई बदतमीजी की थी। मैंने लड़की से भी पूछा, किसी ने भी कोई शिकायत न की। मैंने मकतूल के चचा से कहा कि शायद उसे मालूम हो कि मकतूल ने कभी किसी लड़की पर दस्त दराजी की हो। उसने मकतूल की तारीफें शुरू कर दी। मैंने उसे कहा कि अगर वो मकतूल के गुनाहों पर पर्दा डाले रखेगा तो कातिल का सुराग नहीं मिलेगा। बहुत सारी जिरा के बावजूद मुझे मकतूल के खिलाफ कोई शिकायत ना मिली। इधर उधर से पूछा तो भी बात वही रही। मैं दरअसल उस औरत का सुराग लगाने की कोशिश कर रहा था जिसके 3 बाल मकतूल की अंगूठी में फंसे हुए थे। मकतूल के चचा ने बताया कि मकतूल ने दोपहर का खाना उसके घर खाया था। उसे एक और गांव में भी जाना था, इसलिए जल्दी रवाना हो गया। मैंने पूछा कि मकतूल ने कोई ऐसा जिक्र किया था कि किसी के साथ वसूली के सिलसिले में उसका झगड़ा हुआ हो। उसने बताया कि ऐसा तो कोई जिक्र नहीं हुआ। चचा ने बातों बातों में अफसोस का इजहार किया कि मकतूल की बहन भी यहाँ आई हुई थी। मकतूल जब आया तो उसकी बहन झील पर गई हुई थी। बेचारा मरने से पहले अपनी बहन को भी ना देख सका।
یہ وہی بہن تھی जिसे मैंने मकतूल के घर देखा था। मालूम हुआ कि भाई के कत्ल से एक रोज पहले गांव अपने चचा के घर गई थी। उसके बाप ने मकतूल से कहा था कि वसूलियां करके अपनी बहन को साथ लेते आना। मकतूल को अभी एक और गांव में जाना था। बहन बाहर गई हुई थी। मकतूल ने चचा से कहा था कि वो ज्यादा देर रुक नहीं सकता। मकतूल जिस गांव जा रहा था वहां से हम तफ्तीश कर आए थे। वो वहां तक पहुंचा ही नहीं था। इससे जाहिर होता था कि उसे रास्ते में ही किसी ने धर लिया है। इस गांव तक एक तो ये रास्ता था जिससे हम आए थे, एक रास्ता और भी था। ये जंगल और चट्टानों में से होकर जाता था। उधर भी नदी पर लकड़ी का पुल था। मेरे दिमाग में आई कि वो उस रास्ते से गया होगा। वो इलाका वीरान था और ढका छुपा भी था। उसे कोई देहाता नजर आ गई होगी जिस पर हाथ डालकर वो उसी के हाथों या उसके साथ किसी मर्द के हाथों कत्ल हो गया। अगर ऐसा ही हुआ है तो उन्होंने लाश इतनी दूर क्यों जाकर फेंकी, नदी में क्यों ना बहा दी। डॉक्टर की उस राय की तस्दीक हो गई कि मकतूल को शाम से बहुत पहले कत्ल किया गया है। उसने वक्त 2 और 4 के दरमियान बताया था। 2 बजे वक्त सही मालूम होता था। इसका मतलब ये था कि मुझे ये तमाम इलाका खोजना था और यहाँ बहुत से मुखबर फैलाने थे। मैं गांव में एक खुली जगह बैठा था। बहुत से लोग जमा हो गए थे। सबको पता चल चुका था कि श्यामे साहूकार का कत्ल हो गया है। इस मजमे से एक आदमी ने मुझे बताया कि उसने मकतूल को बागीचे के नीचे झील के किनारे देखा था। मैंने उस आदमी को अपने पास बिठा लिया और पूछ-गुछ की। उसने बताया कि वो टट्टू पर सवार था। झील से जरा परे लड़कियों ने एक दरख्त के साथ झूला डाल रखा था, जिसे हम पंजाबी में पींग कहते हैं। मकतूल ने टट्टू रोक लिया था और लड़कियों को देख रहा था। ये आदमी उधर से गुजर रहा था, वहां रुका नहीं। उसने ये नहीं देखा कि मकतूल वहां से किस वक्त चला और किस तरफ गया। मेरे कई एक सवाल पूछने पर मालूम हुआ कि इस गांव की लड़कियां कभी-कभी रस्से लेकर उस खूबसूरत जगह चली जाती हैं जिसके करीब नदी बहती है, और ऊपर चले जाओ तो जाहिद का बागीचा है। वहां वो पींग बांध कर झूला करती थीं। मकतूल की बहन इस गांव में अपने चचा के घर आई तो चचा की बेटी और गांव की 7-8 हिंदू लड़कियों के साथ वो उस जगह चली गई थी। मकतूल के चचा ने कहा था कि मकतूल जब उसके घर आया तो उसकी बहन सहेलियों के साथ बागीचे के नीचे चली गई थी। मुझे जब उस आदमी ने बताया कि उसने उस मकतूल को उस जगह के करीब खड़े देखा था, तो मुझे ख्याल आया कि मकतूल ने अपनी बहन को वहां देखा होगा और उसे जरूर मिला होगा। मुझे ये भी याद था कि मैंने मकतूल के घर उस लड़की के साथ बातें की थी, तो उसने ये नहीं बताया था कि उसे भाई मिला था। अगर वो उसे मिला होता तो वो जरूर जिक्र करती। उस लड़की का नाम शांति था। उसके मुतल्लिक आपको मैं पहले बता चुका हूँ कि मैंने घर में उसके अंदाज में बेरुखी और लापरवाही देखी थी। मैंने ये भी महसूस किया था जैसे उसे भाई के मरने का इतना गम ना था जितना एक बहन को होना चाहिए। ये भी उसकी लापरवाही या बेताल्लुकी का सबूत था कि उसने भाई को देखा और पूछ-गुछ के दौरान मुझे ना बताया कि उसने आखिरी बार भाई को शहर से दूर फलां जगह देखा था। बहरहाल मैंने उसे अहमियत न दी कि शांति ने मुझे क्यों ना बताया। हो सकता है ये गम की शिद्दत हो जिसे मैं बेरुखी और लापरवाही समझ रहा था। मुझे तफ्तीश की एक और सीढ़ी मिल गई। मैंने उन तमाम लड़कियों से बात करने का फैसला कर लिया जो शांति के साथ गई थीं। उनसे ये पता चल सकता था कि मकतूल वहां से किस तरफ गया था और क्या वो अपनी बहन शांति से मिला था। मैंने मकतूल के चचा से कहा कि वो उन तमाम लड़कियों को अपने घर बुला ले। मैं इस दौरान लोगों को वहां से हटाकर नंबरदार और चौकीदार को कुछ हिदायत देने लगा। उनके करने का एक काम तो ये था कि वो टट्टू का सुराग लगाएं। कोई आधे घंटे बाद मुझे इत्तला दी गई कि लड़कियां आ गई हैं। मैं एक कमरे में बैठ गया और एक लड़की को बुलाया। मैं हर एक से अलग अलग तफ्तीश करना चाहता था। उस लड़की की बातों से, मेरे सवालों और जिरा से ये मालूम हुआ कि शांति 8-10 रोज के बाद गांव आया करती थी। उसे बागीचे के नीचे वाली जगह इतनी पसंद थी कि लड़कियों को साथ लेकर वहां जाया करती। लड़कियां भी सैर सपाटे की शौकीन थीं। वहां जाकर पींग डाल लेतीं और आंख मचोली भी खेला करती थीं। झील का एक किनारा ओट में था, वहां वो नहाया भी करती थीं। उस लड़की ने मकतूल को वहां देखा था। वो पहले जरा देर खड़ा रहा। एक लड़की ने कहा कि शांति का भाई खड़ा है। उस वक्त लड़कियां पींग झूल रही थीं। मकतूल उनके पास चला गया और शांति के मुतल्लिक पूछा। उस वक्त लड़कियों को पता चला कि शांति उनमें नहीं है। ये कोई अजीब बात या घबराने वाली बात नहीं थी। बाज औकात एक दो लड़कियां कहीं घूमने फिरने या नहाने के लिए
इधर उधर हो जाया करती थीं। वहां किसी किस्म का खतरा नहीं था। मकतूल को अपने दरमियान देखकर सब लड़कियां उसके गिर्द खड़ी हो गईं। हर किसी की जबान पर यही अल्फाज थे कि शांति कहाँ है। किसी को मालूम नहीं था। उन लड़कियों के गांव की एक गरीब सी लड़की जरा ऊपर खड़ी थी। वो शांति को भी जानती थी और उसके भाई को भी। वो लड़कियों को हंसता खेलता देख रही थी। लड़कियां जब मकतूल के गिर्द इकट्ठी हो गईं तो ये लड़की भी नीचे आ गई। उससे लड़कियों ने कहा कि झील की तरफ जाकर शांति को देखे और उसे बताए कि उसका भाई आया है। लड़की ने जवाब दिया कि शांति झील की तरफ नहीं गई, ऊपर बागीचे की तरफ गई है। उसने शांति को बागीचे की तरफ जाते देखा था। मकतूल ने कहा कि रहने दो, मैं खुद ऊपर जाकर देख लेता हूँ। ये कहकर वो ऊपर चला गया। वो टट्टू पर सवार था। मुझे अब ये मालूम करना था कि मकतूल ऊपर गया और वहां से किधर निकल गया। उसका जवाब तो शांति ही दे सकती थी, वो शहर में थी। मैंने तमाम लड़कियों से एक बार फिर पूछ-गूछ कर लेना जरूरी समझा। तमाम लड़कियों को बारी-बारी बुलाया, सबका बयान वही था जो पहली लड़की का था। मैंने लड़कियों से कहकर उस लड़की को बुला लिया जिसने शांति को ऊपर जाते देखा था। ये एक गरीब से किसान की सीधी सादी सी बेटी थी। मेरे सामने आई तो उसके चेहरे पर खौफ था। उसकी उम्र 13-14 साल थी। मैंने शफकत से उसके सर पर हाथ फेरा और पुचकारा और तसल्ली दिलासा देकर उसका खौफ कम कर दिया। उस डरी हुई सीधी सादी लड़की ने मुझे किसी और ही रास्ते पर डाल दिया। उसने नीचे आकर जब ये बताया कि शांति ऊपर बागीचे में गई है, तो मकतूल ऊपर चला गया था। ये लड़की भी ऊपर चली गई थी और उसने अच्छी तरह देखा था कि मकतूल कहाँ गया है। लड़की ने बताया कि वो ऊपर खड़ी थी। उसने शांति को ऊपर जाते देखा। शांति ऐसे रास्ते से जा रही थी जहां वो लड़कियों को नजर नहीं आ सकती थी। ऊपर जाकर शांति बागीचे की तरफ गई। लड़की उसे शक की नजरों से नहीं, बल्कि शहरी लड़की समझकर इश्तियाक से देखती रही। शांति के कपड़े भी खूबसूरत थे, वो खुद भी खूबसूरत थी और उसका रंग भी गोरा था। उस लड़की ने कहा कि शांति उसे बहुत अच्छी लगती थी। आगे पौधों की बाड़ थी, शांति उसमें से आगे निकल गई। कहीं से जाहिद यानी जागीरदार का बेटा निकला। उस कमसिन लड़की ने दोनों को हंस हंस कर बातें करते देखा और दोनों मकान के अंदर चले गए। लड़की ने यह भी देखा कि उन्होंने एक दूसरे के हाथ पकड़ रखे थे। लड़की जरा नीचे चली गई और उन लड़कियों को देखने लगी जो पींग झूल रही थीं। थोड़ी ही देर के बाद नदी के किनारे किनारे उसे मकतूल आता नजर आया। वो लड़कियों से जरा दूर रुक गया। वो टट्टू पर सवार था। जरा वक्फे के बाद वो लड़कियों के पास चला गया। लड़कियां उसके गिर्द जमा हो गईं। ये लड़की भी नीचे चली गई। वो तमाशा देखने गई थी कि लड़कियां इस तरह शांति के भाई के गिर्द क्यों जमा हो गई हैं। करीब जाकर उसे पता चला कि वो अपनी बहन के मुतल्लिक पूछ रहा है। लड़की ने उसे ये तो बता दिया कि शांति ऊपर गई है, लेकिन ये ना बताया कि वो जागीरदार के बेटे के साथ उसके मकान के अंदर चली गई है। ना बताने की वजह यह थी कि शांति का भाई बुरा मनाएगा। मकतूल टट्टू पर सवार ऊपर चला गया। ये लड़की भी ऊपर चली गई। उसे शांति और उसके भाई के साथ कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो ऊपर इसलिए गई थी कि उसकी गायें ऊपर चढ़ रही थी। ऊपर जाकर उसने देखा कि दूसरी तरफ से शांति का भाई भी ऊपर चढ़ रहा था। उसने लड़की को देख लिया और उसे अपने पास बुलाकर पूछा कि उसने शांति को किस तरफ जाते देखा था। लड़की ने बताना मुनासिब न समझा। मकतूल ने उसे डांट कर पूछा तो लड़की ने सर से मकान की तरफ इशारा किया। मकतूल शायद समझ गया था। वो मकान की तरफ गया। लड़की दूर खड़ी देखती रही। मकतूल मकान के करीब जाकर टट्टू से उतरा और मकान के बरामदे में चला गया। वहां से आगे वो लड़की को नजर नहीं आ सकता था। वो शायद मकान के अंदर चला गया था। लड़की ने इस वाक़े को कोई अहमियत न दी। वो ऊपर ही इधर-उधर टहलती रही। मेरे पूछने पर उसने बताया कि टट्टू बाहर खड़ा रहा। बहुत देर के बाद शांति अंदर से निकली और बहुत तेज-तेज चलती नीचे चली गई। उसके ज़रा देर के बाद ज़ाहिद बाहर निकला। उसने अपने एक मिज़ारे या नौकर को आवाज़ दी। लड़की ने मुझे वो नाम भी बताया था जो ज़ाहिद ने पुकारा था। वो नौकर दौड़ता हुआ ज़ाहिद के पास गया। जाहिद ने उसे कुछ कहा। वो आदमी जाहिद के पीछे पीछे अंदर चला गया। फिर वो बाहर आया और टट्टू को पकड़कर एक और तरफ से नदी की तरफ नीचे को जाने लगा। ढलान उतरकर वो टट्टू पर सवार हुआ और दरख्तों की ओट में कहीं गायब हो गया। उसके बाद लड़की ने नीचे की तरफ जाकर देखा। शांति लड़कियों के पास चली गई थी। दो लड़कियां पींग के रस्से खोलने के लिए दरख्त पर चढ़ रही थीं। उन्होंने रस्से खोल दिए। फिर उस कमसिन लड़की ने सब लड़कियों को गांव की तरफ जाते देखा। तुम वहां कितनी देर रहीं? मैंने पूछा।
लड़कियों के चले जाने के बहुत बाद तक मैं वहीं रही, उसने जवाब दिया। तुमने टट्टू वापस आते देखा था? नहीं। शांति के भाई को मकान से निकलते देखा था? नहीं। तुम उस आदमी को पहचान सकती हो जिसे जागीरदार के बेटे ने बुलाया और जो टट्टू ले गया था? हाँ हाँ, लड़की ने जवाब दिया, मैं उसे अच्छी तरह जानती हूँ। वहां कोई और भी था जिसने शांति, उसके भाई और नौकर को अंदर जाते देखा हो? तीन आदमी रहट के करीब कुछ काम कर रहे थे, लड़की ने जवाब दिया। उन्होंने जरूर देखा होगा। तुम उन्हें पहचानती हो? बहुत अच्छी तरह, लड़की ने जवाब दिया। मैं हर रोज वहां जाती हूँ। मेरी तफ्तीश का रास्ता ही बदल गया। अगर ये लड़की सच बोल रही थी तो असल किस्सा ये हो सकता था कि शांति और जाहिद की दोस्ती थी। लड़की ने बताया था कि वो एक दूसरे का हाथ पकड़कर मकान के अंदर गए थे और वो हंस हंस कर बातें कर रहे थे, और ये उनकी पहली मुलाकात नहीं हो सकती थी। मकतूल ने लड़की से डांट कर पूछा था कि शांति कहाँ गई है। वो मकान के अंदर चला गया। इसमें किसी शक की गुंजाइश नहीं थी कि वो गुस्से में अंदर गया था। उसकी गैर शादीशुदा बहन का एक गैर मर्द के साथ, और वो भी एक मुसलमान के साथ, मकान के अंदर जाना उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। कुछ देर के बाद शांति तेज चलती बाहर आई और उसके भाई का टट्टू कोई और ले गया। मेरे सामने ये भयानक सवाल आ गया, क्या शांति के भाई को जाहिद ने कत्ल कर दिया है और उसका टट्टू अपने नौकर के हाथों गायब करवाया है? क्या मकतूल की अंगूठी के साथ उसकी अपनी बहन के बाल थे? इन सवालों के जवाब मुझे सिर्फ जाहिद दे सकता था। ये काम मेरे लिए खासा मुश्किल था, क्योंकि जाहिद उस खानदान का फर्द था जो अंग्रेजों का मंजूर नज़र था और ये जागीरदार खानदान था। मैंने सोचा कि अगर ये खूनी ड्रामा इस मकान में खेला गया है तो मेरी टक्कर बड़ी सख्त चट्टान के साथ होगी। और जब मैंने ये तसव्वुर किया कि जाहिद कातिल है और वो फांसी चढ़ जाएगा या उम्र कैद लेकर काला पानी चला जाएगा, तो मेरे दिल को बहुत तकलीफ हुई। ये आदमी मुझे बहुत अच्छा लगता था। मेरे लिए और कोई रास्ता रह ही नहीं गया था। मुझे फौरन जाहिद को और उस लड़की को निशानदही पर उसके उस नौकर को शामिल तफ्तीश करना था जो टट्टू लेकर गया था, और उन नौकरों को भी जो उस वक्त रहट पर काम कर रहे थे। मुझे मालूम था कि इस किस्म के जागीरदारों के नौकर उनके जराइम में मददगार होते हैं और उसके एवज इनाम हासिल करते हैं। उनसे कोई बात उगलवाना आसान नहीं होता। अगर ये नौकर पकड़े जाएं तो जागीरदार रिश्वतें देकर उन्हें छुड़ा लेते हैं या मुकदमों का खर्च अपने जिम्मे ले लेते हैं। मैंने जाहिद पर हमला करने से पहले जरूरी समझा कि जमीन पुख्ता कर लूं। मैंने लड़कियों को एक बार फिर बारी बारी बुलाना शुरू किया। अब मेरा दिमाग किसी और रुख पर चला गया था। अब मैं ये सोच रहा था कि अगर मकतूल जाहिद के मकान में शांति के सामने कत्ल हुआ है, तो शांति जब वहां से निकलकर लड़कियों के पास गई तो उसकी जहनी हालत नॉर्मल नहीं होनी चाहिए थी। उसके चेहरे पर घबराहट लाजमी थी। शांति जब वापस आई तो तुमने उससे पूछा था कि कहाँ चली गई थी? मैंने पहली लड़की से पूछा। तुमने उससे पूछा होगा कि उसे भाई मिला था या नहीं? हाँ, लड़की ने जवाब दिया, पूछा था। उसने कहा था कि उसे भाई नहीं मिला। तुमने उससे यह भी पूछा होगा कि वो इतनी घबराई हुई क्यों है? मेरे तीर निशाने पर लग रहे थे। लड़की ने जवाब दिया, ये भी पूछा था। वो कहती थी कि दौड़ती आई हूं, सांस फूल गया है। उसका सांस बहुत फूला हुआ था। लड़की सोच में पड़ गई, फिर बोली, सांस तो इतना नहीं फूला हुआ था, घबराई हुई ज्यादा थी। उस लड़की से मैंने और भी बहुत से सवालात पूछे और उसे दूसरे दरवाजे से बाहर जाने का कहकर यह सख्ती से कहा कि अब वो दूसरी लड़कियों के पास ना जाए। उसके बाद मैंने दूसरी लड़की को बुलाया। उससे भी मैंने कहलवा लिया कि शांति वापस आई तो घबराई हुई थी। मैंने बारी बारी तमाम लड़कियों से, जो 7 या गालिबन 8 थीं, अपने मतलब की मालूमात ले लीं। यह साबित हो गया कि शांति हंसने खेलने वाली लड़की थी, मगर वो वापस आई तो घबराहट में थी। उसने लड़कियों के पास पहुंचते ही कहा कि चलो घर चलें। लड़कियां अभी नहीं जाना चाहती थीं, लेकिन शांति ने रंग में ऐसी भंग डाली कि पींग के रस्से खोल दिए। ज्यादातर लड़कियां नाराज हो गई थीं। उन्होंने आपस में इस किस्म की बातें भी की कि शांति को भाई ने ऊपर जाकर डांटा है और शायद बहन भाई का झगड़ा भी हो गया है, मगर शांति कहती थी कि उसने भाई को देखा ही नहीं। उन लड़कियों में दो कुछ होशियार और तेज तरार थीं। उन्होंने मेरी बहुत मदद की। मैंने ये मालूम करने के लिए कि जाहिद के साथ शांति की पहले से दोस्ती है, उन लड़कियों से सीधा सवाल करने के बजाय यूं पूछा कि शांति यहाँ अक्सर आती है और लड़कियों को बागीचे के नीचे ले जाती है। क्या इससे पहले कभी वो उनसे कुछ देर के लिए गायब हुई है?
मैंने ये सवाल दोनों लड़कियों से अलग अलग पूछा था। एक ने बताया कि वो हर बार इसी तरह गायब हो जाती है। मेरे दूसरे सवाल का वो जवाब ना दे सकी, या सही जवाब देना ही नहीं चाहती थी। दूसरा सवाल ये था कि क्या उसने कभी उससे पूछा है कि वो कहाँ चली जाती है। लड़की ने साफ कह दिया कि कभी नहीं पूछा। दूसरी लड़की ने मेरे दोनों सवालों का जवाब दिया। उसने भी कहा कि वो हर बार कुछ देर के लिए गायब हो जाती है। दूसरे सवाल के जवाब में उसने कहा, अगर आप मेरा नाम ना लें तो मैं आपको सच्ची बात बता दूं। वो उस मुसलमान के पास जाती है। हम जब कभी शांति के साथ वहां जाती हैं, वो आदमी बागीचे में मौजूद होता है, मगर हम शांति से कुछ कहती नहीं। साहूकार की बेटी है, शहरियों के तरीके कुछ और होते हैं। लड़की को शायद ये मालूम नहीं था कि मैं मुसलमान हूँ। उसने कहा, मुसलमानों के साथ मेल जोल बहुत बुरी बात है। ये साबित हो गया कि मकतूल बागीचे के मकान में कत्ल हुआ है, और कत्ल का बाइस शांति है। अंगूठी में बालों का मुअम्मा यूं हल होता नजर आया कि मकतूल ने शांति को जाहिद के साथ देखकर उसे बालों से पकड़ा। जाहिद ने उसे घसीटा। मकतूल की अंगूठी शांति के बालों में उलझ गई। जाहिद ने उसका गला दबाकर मार दिया। इस धींगा मुश्ती में शांति के बाल टूटकर अंगूठी में उलझे रहे। मैं समझ गया कि मैं जब मकतूल के घर गया था तो शांति ने बेरुखी और लापरवाही का मुजाहिरा क्यों किया था। उसे भाई के मरने का अफसोस ही नहीं था। मकतूल ने उसके रंग में भंग डाली थी। मुझे जाहिद की बातें भी याद आईं जो उसने मेरे साथ की थीं। उसने मुझे कहा था कि मैं इस कत्ल को गोल कर दूं और लिख दूं कि उसे किसी राहजन या डाकू ने रुपयों की थैली की खातिर कत्ल कर दिया है। मैं उस वक्त ये समझ रहा था कि जाहिद ये बातें हिंदुओं की नफरत की वजह से कर रहा है। अब मुझ पर वाज़िया हुआ कि वो किसी और पसे मंजर में बात कर रहा था। उसका मकसद मुझ पर रोशन हो गया। सूरज गरूब होने वाला था। मैं इतने अहम इंकशाफ के बाद अगली कार्रवाई को अगले रोज के लिए मुलतवी नहीं कर सकता था। मेरे साथ एक हेड कांस्टेबल और 4 कांस्टेबल थे। मुझे उन्हीं से काम चलाना था। इतने बड़े आदमी के बेटे को पकड़ने में सूरत हाल बिगड़ भी सकती है। ये खतरा भी था कि जाहिद मुकाबले पर उतर आएगा। उसके पास बंदूक या रिवॉल्वर या दोनों हथियार होंगे। मेरे कांस्टेबलों के पास लाठियां और 2 हथकड़ियां थीं। सिर्फ एक रिवॉल्वर था जो मेरे पास था। मुझे ये डर भी था कि जाहिद को चूंकि मालूम हो चुका है कि मैं तफ्तीश के लिए आया हुआ हूँ, इसलिए वो शहर चला गया होगा। वो शहर से भी जा सकता था। वो शांति को भी अपने साथ ले जा सकता था। मैंने नंबरदार, मकतूल के चचा और चौकीदार को कुछ जरूरी बातें समझाईं। हेड कांस्टेबल और कांस्टेबलों को बागीचे और मकान के मुहासरे के लिए तैयार किया और उन्हें अच्छी तरह समझाया कि वो मुहासरा किस तरह तंग करेंगे। किसी को भागने नहीं देंगे। मुझे अपनी इस कमजोरी का भी एहसास था कि चारों कांस्टेबल हिंदू थे। हेड कांस्टेबल मुसलमान था और दलेर, वो अकल वाला भी था। अपनी स्कीम के मुताबिक मैं अकेला बागीचे की तरफ गया। अपने आदमियों से कहा था कि वो 10 मिनट के बाद रवाना हूं। मैं जाहिद के मकान के करीब गया तो वो बरामदे में खड़ा था। मैंने दोस्ताना तरीके से हंसकर दूर से ही अस्सलामु अलैकुम कहा। वो दौड़ता आया। मैं घोड़े से उतरा। जाहिद ने मुझसे हाथ मिलाया और पूछा कि कोई सुराग मिला है या नहीं। मैंने मकतूल और उसके पैदा करने वालों को 2-4 गालियां दी। जाहिद मुझे अंदर ले गया। उसने फिर वही बातें शुरू कर दी कि मैं एक हिंदू के कत्ल की तफ्तीश में इतनी मेहनत ना करूं। मैं उसकी तायद करता रहा और गपशप होती रही। उसने मुझे कहा कि मैं खाना उसके साथ खा कर जाऊं। मैंने सोचा कि इस खूबरू जवान को गुमान तक नहीं कि ये आज रात मेरा मेहमान होगा। सूरज गरूब हो चुका था। बरामदे में किसी के दौड़ने की आवाज आई और कमरे का दरवाजा जोर से खुला। हम दोनों ने देखा वो जाहिद का कोई नौकर था। सख्त घबराहट में था। उसने कहा, पुलिस ने बाहर सबको पकड़ लिया है। जाहिद ने हैरान होकर मेरी तरफ देखा। इतने में मेरा हेड कांस्टेबल अंदर आया। उसने कहा, 8 आदमी हैं मलिक साहब, यहां और कोई नहीं था। इन्हें एक जगह बिठा लो, मैंने उसे कहा, और उस आदमी को जो इत्तला देने आया था हेड कांस्टेबल के हवाले करके उसे भेज दिया। ये क्या किस्सा है मलिक साहब? जाहिद ने मुझसे पूछा। मैंने अपने दिल पर पत्थर रख लिया। उसे कहा, तुमने कहा था कि मैं ये केस गोल कर दूं, लेकिन तुमने इस केस में आकर मुझे इम्तहान में डाल दिया है। अगर सारी वारदात खुद सुना दो तो केस गोल करने की कोशिश करूंगा। मैं आपको सारी वारदात किस तरह सुना दूं? उसने हैरानगी से कहा। मेरा इसके साथ क्या ताल्लुक हो सकता है? जाहिद भाई, ये वारदात तुम्हारी है। मुझे जितने चक्कर दोगे उतने ही इन चक्करों में खुद फंसोगे। मैंने उसे दोस्ताना तरीके से इकबाल जुर्म करने की नसीहत की, मगर वो अनजान बना हुआ था। मैंने पूछा,
شانتی اس کمرے میں نہیں آئی تھی؟ مقتول اس کے پیچھے نہیں آیا تھا؟ تمہارا نوکر مقتول کا ٹٹو کہیں نہیں لے گیا تھا؟ آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے، اس نے طنزیہ کہا، اور بولا آپ کو شاید یہ احساس نہیں کہ آپ کس پر اتنا ذلیل الزام لگا رہے ہیں۔ آپ تشریف لے جا سکتے ہیں۔ اس کا لہجہ مہاراجوں کی طرح ہو گیا۔ جناب کی تشریف بھی میری تشریف کے ساتھ ہی جائے گی، میں نے کہا۔ زاہد مجھے گناہگار نہ کرو، میں دوستوں کی طرح بات کر رہا ہوں، میں دوستی کا حق ادا کر کے دکھا دوں گا، لیکن تم سے حق لے کر۔ میں آپ کی باتیں سمجھ ہی نہیں سکا۔ اس نے کہا شانتی یہاں آئی تھی؟ کون شانتی؟ میں کسی شانتی کو نہیں جانتا۔ میں نے مقتول کافر کی کبھی صورت بھی نہیں دیکھی۔ کچھ دیر ہمارے مکالمے چلتے رہے، وہ بولتے بولتے اٹھا اور کمرے میں ٹہلنے لگا۔ ٹہلتے ٹہلتے اس نے ایک الماری کھولی، میری طرف اس کی پیٹھ تھی۔ وہ اس وقت کچھ کہہ رہا تھا۔ اس نے الماری اس انداز سے کھولی تھی جیسے مجھے کچھ نکال کر دکھانا چاہتا ہو۔ میں اس کی ذرا ذرا سی حرکتیں بھی دیکھ رہا تھا۔ اس کا ہاتھ الماری کے اندر گیا اور میرا ہاتھ اپنے ریوالور پر گیا۔ میں آہستہ سے اٹھا اور دبے پاؤں اس کے پیچھے ہو گیا۔ وہ جوں ہی گھوما، میرے ریوالور کی نالی اس کے پہلو کے ساتھ لگ چکی تھی۔ میں نے دانستہ ریوالور بائیں ہاتھ میں رکھا تھا۔ اس کا ریوالور جو اس نے الماری سے نکالا تھا دائیں ہاتھ میں تھا۔ میں نے اس کی کلائی پر اتنی زور سے اس طرح ہاتھ مارا جس طرح قصاب ہڈی کاٹنے کے لیے چھرا مارتا ہے۔ اس کے ہاتھ سے ریوالور چھوٹ گیا۔ یہ سب 2 یا 3 سیکنڈ میں ہو گیا۔ میں نے اسے جھکنے نہیں دیا، پیچھے کو مڑنے بھی نہیں دیا۔ پیچھے سے ایک بازو اس کی گردن کے گرد لپیٹ کر گردن جکڑ لی۔ اس کا دم گھٹنے لگا تو اس نے دونوں ہاتھوں سے میرا بازو پکڑ لیا۔ وہ توانا اور جوان تھا مگر اس کی گردن میرے بازو کے شکنجے میں آ چکی تھی جس سے وہ ہار گیا۔ میں اسے پرے لے گیا اور چھوڑ دیا۔ اب اس کے چہروں پر مہاراجوں والی شان اور روب نہیں تھا۔ میں تمہیں گولی مار سکتا ہوں، میں نے کہا۔ اب کوئی حرکت نہ کرنا، صرف ایک موقع دیتا ہوں، جرم کا اقرار کرو گے؟ میں نے کوئی جرم نہیں کیا، اس نے جواب دیا۔ اپنے گھوڑے پر چلنا پسند کرو گے یا پیدل چلو گے؟ میں نے پوچھا۔ کہاں؟ پولیس اسٹیشن۔ میں نہیں جاؤں گا، اس نے کہا۔ میں نے ہیڈ کانسٹیبل کو آواز دی۔ وہ برآمدے میں کھڑا تھا، فوراً آ گیا۔ میں نے اسے ہتھ کڑی لانے کو کہا۔ وہ باہر نکلا تو زاہد اٹھا اور بولا ہتھ کڑی نہ لگاؤ، میں اپنے گھوڑے پر ساتھ چلوں گا۔ میں نے اس کے ساتھ ہو کر اس کے گھوڑے پر زین ڈلوائی، اسے ہیڈ کانسٹیبل کے حوالے کیا۔ اس وقت گاؤں کا نمبردار 2 آدمیوں کے ساتھ وہاں آ چکا تھا۔ میں نے مکان کی تلاشی لی، وہ تو چھوٹا سا ایک محل تھا۔ ایک الماری میں شراب کی بوتلیں بھی پڑی تھیں۔ مجھے وہاں واردات سے متعلق کوئی چیز نظر نہ آئی۔ زاہد کا ریوالور فرش پر پڑا تھا، وہ اٹھا لیا۔ اس میں 6 گولیاں تھیں۔ کچھ گولیاں الماری میں تھیں۔ مکان سے ایک دونالی بندوق بھی برآمد ہوئی۔ تلاشی اور اس کی کاغذی کارروائی پولیس کا ایک خاص طریقہ کار ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ یہ بھی بیان کیا جائے۔ آپ کو واردات کے ساتھ دلچسپی ہے، وہ میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ کچھ دیر کے بعد میں مکان پر پہرے کا انتظام کر کے زاہد کو ساتھ لیے شہر کی طرف جا رہا تھا۔ اس کا گھوڑا میرے ساتھ ساتھ تھا، میں بھی گھوڑے پر سوار تھا۔ میرا ہیڈ کانسٹیبل اور کانسٹیبل 9 آدمیوں کو اپنے ساتھ لا رہے تھے۔ میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ مجھے زاہد کو ہتھ کڑی لگانی چاہیے تھی۔ اس کا گھوڑا بڑی اچھی نسل کا تھا اور وہ تجربہ کار سوار بھی تھا۔ میرا گھوڑا اس کے مقابلے میں کچھ نہیں تھا۔ یہ مانگا ہوا گھوڑا تھا، مجھے معلوم نہیں تھا کہ دوڑنے میں کیسا ہے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ جس آدمی نے مجھے مارنے یا ڈرانے کے لیے الماری سے ریوالور نکال لیا تھا، وہ بھاگ بھی سکتا ہے۔ زاہد دلیر تو تھا ہی، اس کی اصل دلیری اپنے باپ کی حیثیت کی وجہ سے تھی، جس کی ساری عمر انگریزوں کی خوشنودی اور مٹھی چاپی میں گزری تھی۔ میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ زاہد نے اچانک لگام کو جھٹکا دیا۔ اس کا گھوڑا میرے بائیں تھا۔ اس نے گھوڑے کو بائیں طرف موڑا اور اس کا گھوڑا سر پٹ دوڑ پڑا۔ زاہد کو شاید یاد نہیں رہا تھا کہ میرے پاس ریوالور ہے۔ میں زاہد پر فائر نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے بھی گھوڑے کو ایڑ لگائی اور بائیں کو موڑ دیا۔ وہاں زمین ہموار لگتی تھی۔ میری توقع کے خلاف میرا گھوڑا بڑے کام کا نکلا۔ اس کی دوڑ تسلی بخش تھی۔ زاہد کا مجھ سے فاصلہ 20 قدم کے قریب ہوگا۔ میں نے ریوالور نکال کر ہوا میں گولی فائر کی، زاہد نہیں رکا۔ اندھیرے میں مجھے وہ سائے کی طرح نظر آتا تھا۔ میں اس کے گھوڑے کو گولی مار سکتا تھا، مگر ڈر یہ تھا کہ گولی زاہد کو لگ جائے گی۔ دوڑتے گھوڑے سے نشانے پر فائر کرنے کی مجھے کوئی مشق نہیں تھی۔ زاہد اس علاقے سے واقف تھا، سامنے شاید کوئی رکاوٹ ہوگی۔ اس نے گھوڑا دائیں کو موڑا، میں جہاں تھا وہیں سے گھوڑا موڑ دیا۔ اس سے فاصلہ کم ہو گیا۔ میں نے ایک اور ہوائی فائر کیا اور پھر مجھے یاد نہیں کہ یہ کس طرح ہوا
کہ زاہد کا گھوڑا کچھ اور مڑا اور میں سیدھا جا رہا تھا۔ فاصلہ اتنا کم ہو گیا کہ 5-6 قدم رہ گیا۔ میں نے اس کے گھوڑے کی پیٹھ پر زین کے پیچھے فائر کیا۔ اس کا گھوڑا بڑی زور سے ہنہنایا اور بائیں کو مڑا اور پھر گھوڑا بے قابو ہو گیا۔ اس کا گھوڑا زخمی ہو چکا تھا۔ میں اتنی سواری تو جانتا تھا۔ میں اس کے پہلو میں چلا گیا اور ریوالور اس کے گھوڑے کے کندھوں کی طرف کر کے گولی چلا دی۔ فاصلہ 3 گز سے کم ہی ہوگا۔ 2 گولیاں جسم میں لے کر گھوڑا کہاں جاتا۔ تھوڑی ہی دور جا کر رک گیا۔ زاہد کود کر اترا، میں بھی اترا، گھوڑا گر پڑا۔ اگر اب بھاگے تو میں تمہیں بھی گولی مار دوں گا، میں نے اسے کہا۔ اسے اپنے گھوڑے کے قریب لے جا کر اس کے ہاتھ پیٹھ پیچھے کیے اور گھوڑے کی لگام کے ساتھ کس کر باندھ دیے۔ پھر میں نے اپنے ہیڈ کانسٹیبل کو آوازیں دینا شروع کر دیں۔ وہ لوگ بہت دور رہ گئے تھے۔ میری آوازوں پر وہ بہت دیر بعد مجھ تک پہنچے۔ زاہد کا گھوڑا تڑپ رہا تھا۔ میں نے کانسٹیبل سے ہتھکڑی لے کر زاہد کو لگا دی۔ 2 کانسٹیبلوں کو زاہد کے گھوڑے کے پاس چھوڑا۔ یہ شہادت کے لیے استعمال کرنا تھا۔ اگر پہرا نہ لگاتا تو صبح تک درندے اسے صاف کر جاتے اور زین کوئی آدمی اتار لے جاتا۔ میں نے زاہد کے آدمیوں سے کہا کہ اگر کسی نے بھاگنے کی کوشش کی تو اسے گولی مار دی جائے گی۔ وہ ڈر گئے۔ میں گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ تھانے پہنچے تو میں نے سب کو اپنے دفتر میں فرش پر بٹھا لیا۔ زاہد کو اس کے نوکروں کے ساتھ بٹھایا۔ محتاج و غنی ایک ہو گئے تو میں نے اپنے اے ایس آئی سے کہا کہ جا کر شانتی کو لے آئے۔ زاہد کے گھوڑے کے پہرے کی بدلی اور کھانے وغیرہ کا انتظام کیا اور میں نہانے اور کھانا کھانے کے لیے چلا گیا۔ ملزم پکڑ لیے تھے لیکن اس سے میرا کام ختم نہیں ہوا تھا، بلکہ مشکلات وہیں سے شروع ہوتی تھیں۔ شانتی ہندو تھی۔ اس میں مشکل یہ تھی کہ وہ علاقہ ہندوؤں کی اکثریت کا تھا۔ یہ کافر ایک ہندو لڑکی کی عزت بچانے کے لیے مقتول کو فراموش کر سکتے تھے اور میرے کام میں رکھنے ڈال سکتے تھے۔ دولت ان کے ہاتھ میں تھی، انگریز ان کے ہاتھ میں تھا۔ یہی مشکل مجھے زاہد کے باپ کی طرف سے نظر آ رہی تھی۔ وہ گورنر تک پہنچنے والا آدمی تھا، اس لحاظ سے میں اسے بھی ہندوؤں کی قطار میں شامل کرتا تھا۔ میں مسلمان تھا اور پردیسی مسلمان۔ گویا اس کیس کا ایک سیاسی یا مذہبی پہلو بھی تھا۔ میں عدالت میں مقدمہ ہارنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ صرف ایک پہلو مجھے روشن نظر آتا تھا، وہ یہ کہ مقتول ہندو اور قاتل مسلمان تھا۔ اس پہلو کو دیکھ کر مجھے امید بنتی تھی کہ ہندو مجھ پر نظر رکھیں گے کہ میں مسلمان ملزموں کی مدد تو نہیں کر رہا۔ اس کا مجھے بے حد قلق تھا، مگر مسلمان کا جرم دیکھیں کہ اس نے مجھے مارنے کے لیے ریوالور نکالا اور فرار کی کوشش بھی کی۔ میں کم و بیش 2 گھنٹوں بعد تھانے میں گیا۔ آدھی رات ہونے کو تھی۔ شانتی الگ کمرے میں بیٹھی تھی، باقی ملزم میرے کمرے میں تھے۔ انہیں پانی کا گھونٹ بھی نہیں پینے دیا گیا تھا۔ میں نے شانتی کو اپنے ساتھ لیا اور اپنے دفتر میں لے گیا۔ اس کے ساتھ کوئی بات نہ کی، اسے ملزموں کے سامنے کھڑا کر دیا۔ اس نے سب کو دیکھا، زاہد کو بھی دیکھا۔ میں اسے پھر دفتر سے باہر لے گیا۔ پیچھے ایک اور کمرہ تھا جس کی ویرانی اور ہیبت کے ہم تو عادی ہو چکے تھے، نئے آدمی کا وہاں دم گھٹنے لگتا تھا۔ بڑا ہی گندا کمرہ تھا، چھت اور دیواروں کے ساتھ بہت ہی پرانے جالے تھے۔ مجھ سے پہلے تھانے داروں نے اسے اسی طرح رہنے دیا تھا۔ میں نے بھی اس کی صفائی نہیں کروائی، یہ تفتیش کے لیے رکھا گیا تھا۔ اسے تھانے والے پچھلا کمرہ کہتے تھے۔ اس میں کسی ملزم کو اکیلا چھوڑ دینا ہی اذیت ناک تھا۔ وہاں رات رات بھر ملزموں کو جسمانی اور ذہنی اذیتیں دی جاتی تھیں۔ مجھ سے پہلے اس کمرے میں یکے بعد دیگرے 2 ملزم اذیتوں کی تاب نہ لا کر مر گئے تھے۔ میں اب شانتی جیسی خوبصورت لڑکی کو وہاں لے جا رہا تھا۔ میرے پیچھے پیچھے ایک کانسٹیبل لالٹین اٹھائے دوڑتا آیا اور جا کر لالٹین کمرے میں رکھ دی۔ میں جب اس کمرے میں داخل ہوا تو میری نظر اس انسانی کھوپڑی اور ہڈیوں پر پڑی جو 2 روز پہلے ایک چوکیدار کہیں سے اٹھا لایا تھا۔ میں نے اپنے اسٹاف سے کہا تھا کہ انہیں کہیں دفن کر دینا، لیکن قتل کی تفتیش میں مصروف ہونے کی وجہ سے کسی نے بھی ادھر دھیان نہ دیا۔ کمرے میں ایک بینچ پڑا تھا۔ میں نے شانتی کو بینچ پر بٹھا دیا اور کھوپڑی اٹھا کر اس کے سامنے زمین پر رکھ دی۔ دوسری ہڈیاں بھی ساتھ رکھ دیں۔ شانتی کی ہلکی سی چیخ نکل گئی اور اس کا اتنا صاف ستھرا رنگ لالٹین کی روشنی کی طرح زرد ہو گیا۔ میں بالکل خاموش تھا، خاموشی سے باہر نکلا اور دروازہ بند کر دیا۔ دروازے کے باہر ایک کانسٹیبل کھڑا کر دیا۔ میں نے اس کانسٹیبل کو اور 2 اور کانسٹیبلوں کو ایک ہدایت کی۔ یہ کانسٹیبل سیاہ کالے رنگ کے اور موٹے بھدے جسم کے تھے۔ انہوں نے میری ہدایت پر عمل کرتے ہوئے یہ کام شروع کر دیا کہ ان میں سے ایک پچھلے کمرے میں جاتا، لڑکی کو گھور کر دیکھتا، کچھ دیر دیکھتا رہتا
اور اس کے ارد گرد آہستہ آہستہ چکر لگا کر باہر آ جاتا۔ 10-15 منٹ کے بعد دوسرا جاتا اور یہی عمل دہرا کر آ جاتا۔ میں نے اس دوران زاہد کو اپنے دفتر میں اپنے سامنے کرسی پر بٹھا لیا اور دوسرے افراد کو باہر بھیج دیا۔ مجھے ایک اور خیال آیا۔ اس کے مطابق میں زاہد کو ایک کانسٹیبل کے حوالے کر کے باہر نکلا۔ زاہد ابھی تک ہتھ کڑی میں تھا۔ میں نے باہر ان 9 افراد سے کہا کہ تم سب غریب آدمی ہو، اپنی محنت کی کمائی کھاتے ہو، میں تم میں سے کسی کو مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا، امیروں کے گناہوں کی سزا اپنے سر نہ لو، مجھے صاف صاف بتا دو کہ کیا ہوا ہے اور اپنی جانیں بچاؤ۔ جتنا جھوٹ بولو گے اتنی ہی زیادہ سزا پاؤ گے۔ اس لڑکی نے مجھے ساری واردات سنا دی ہے، تمہارا آقا بھی مان گیا ہے، اب تم کس کی صفائی میں بیان دو گے؟ تم میں سے شانتی کو اور اس کے بھائی کو مکان کے اندر جاتے کس کس نے دیکھا تھا؟ فوراً بولو۔ کسی کا یہ کہنا کہ مفلسی ایک جرم ہے 100% سچ ہے۔ ان غریب مزاروں اور نوکروں سے یہ روپے پیسے والے لوگ جرم کرواتے تھے، ان سے جھوٹ بلواتے تھے، خود شراب پیتے اور انہیں انعام کے طور پر ذرا اچھی قسم کی روٹی دے دیتے تھے۔ بچوں کا پیٹ بھرنے کے لیے یہ مفلس لوگ اپنا دین اور دھرم برباد کر دیتے تھے۔ ان بد نصیبوں میں سے 9 میرے سامنے بیٹھے تھے، وہ اپنے آقا کے گناہ کے ملزم تھے۔ میں نے انہیں ہمدردی کے لہجے میں دھمکی دی تو ان کی یہ حالت ہو گئی جیسے ان کے لیے فیصلہ کرنا ممکن نہیں کہ وہ آقا کی طرفداری کریں یا تھانے دار کی۔ ان کے لیے دونوں اطراف لعنت اور مصیبت تھی۔ ان میں سے ایک نے اظہار بھی کر دیا اور وہ رو پڑا۔ میں نے ان کا حوصلہ بڑھایا، نتائج سے بھی خبردار کیا تو انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ ان میں ایک بوڑھا تھا، اس نے سب سے کہا کہ داروغہ جی جو پوچھتے ہیں بتا دو۔ 3 آدمیوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ میں انہیں الگ لے گیا اور کہا کہ تینوں اکٹھے بتاؤ کہ تم نے کیا دیکھا تھا۔ ان میں سے ایک نے بتانا شروع کیا، دوسرے 2 اسے لقمے دیتے رہے۔ یہ تینوں مکان میں ملازم تھے۔ معلوم ہوا کہ 1 سال گزرا شانتی پہلی بار اس مکان میں آئی تھی۔ طوفانی بارش شروع ہو گئی تھی، اتنا تیز جھکڑ تھا کہ کئی درخت ٹوٹ گئے تھے، ندی میں سیلاب آ گیا تھا۔ نیچے ندی کے کنارے مقتول کے چچا کے گاؤں کی لڑکیاں کھیل رہی تھیں۔ زاہد شاید برآمدے میں تھا۔ اسے اس طوفان میں ایک لڑکی کہیں نظر آئی، وہ بھی لڑکیوں کے ساتھ تھی، باقی لڑکیاں بھاگ گئی تھیں۔ یہ لڑکی اوپر آ گئی، زاہد دوڑتا گیا اور اسے اپنے ساتھ مکان میں لے آیا۔ طوفان تھمنے تک لڑکی اندر ہی رہی۔ شام ہونے کو تھی جب زاہد نے لڑکی کو گھوڑے پر بٹھایا۔ دوسرا گھوڑا نہیں تھا، وہ خود پیدل ساتھ گیا اور لڑکی کو گاؤں میں چھوڑ آیا۔ اس کے بعد 10-15 دنوں بعد گاؤں کی لڑکیاں نیچے ہنسنے کھیلنے اور پینگ جھولنے آتی اور یہ لڑکی ان سے الگ ہو کر اوپر آ جاتی اور زاہد کے ساتھ اندر چلی جاتی۔ وہ گھنٹہ 2 گھنٹہ اندر رہتی تھی۔ معلوم ہوتا ہے زاہد کو لڑکی پہلے پیغام دے دیتی تھی کہ وہ گاؤں جا رہی ہے۔ اگر زاہد شہر میں ہو تو وہ اپنے باغیچے میں چلا جاتا تھا۔ نوکروں کو پتا چل گیا تھا کہ لڑکی کون ہے اور کہاں سے آتی ہے۔ زاہد نے سب کو سختی سے کہہ دیا تھا کہ کسی کو پتا نہ چلے۔ یہ شانتی تھی۔ واردات کے روز شانتی آئی، زاہد نے ان تینوں نوکروں کو بتا دیا تھا کہ وہ آج آئے گی۔ وہ آئی اور زاہد کے پاس اندر چلی گئی۔ بہت دیر بعد ایک آدمی جو ٹٹو پر سوار تھا ندی کی طرف سے اوپر آیا۔ اس نے ایک دیہاتی لڑکی کے پاس رک کر کچھ پوچھا، پھر وہ سیدھا مکان تک گیا اور ٹٹو سے اتر کر اندر چلا گیا۔ معلوم نہیں اندر کیا ہوا۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ زاہد نے باہر آ کر ایک نوکر کو آواز دی۔ نوکر آیا تو زاہد نے اسے کچھ کہا، نوکر ٹٹو لے کر چلا گیا۔ اس سے پہلے شانتی باہر نکلی اور نیچے چلی گئی تھی۔ زاہد نے ان تینوں میں سے 2 نوکروں کو بلایا، وہ اندر گئے تو فرش پر وہ آدمی پڑا تھا جو ٹٹو پر سوار آیا تھا۔ زاہد نے انہیں کہا کہ یہ لاش اٹھا کر فلاں کمرے میں چھپا دو۔ سورج غروب ہونے کے بعد جب اندھیرا گہرا ہو جائے تو کہیں دور پھینک آنا۔ زاہد نے نوکروں کو ایک تھیلی دکھائی اور کہا کہ یہ تم تینوں خاموشی سے آپس میں بانٹ لینا۔ وہ نوکر جو ٹٹو لے گیا تھا اس کا بھی کسی طرح ذکر آ گیا۔ زاہد نے کہا کہ وہ نوکر اپنا حصہ لے گیا ہے، یہ حصہ ٹٹو کی صورت میں تھا۔ وہ نوکر کسی دور کے گاؤں میں ٹٹو بیچنے کے لیے لے گیا تھا، وہ ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ ان تینوں نے مجھے اس کا نام اور گاؤں وغیرہ بتا دیا۔ شام اندھیری ہو گئی تو یہ تینوں نوکر مقتول کی لاش کو زاہد کے گھوڑے پر ڈال کر چل پڑے اور وہاں جا پھینکی جہاں سے یہ برآمد ہوئی تھی۔ وہ باغیچے تک ابھی واپس نہیں پہنچے تھے کہ موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ ان تینوں نے مقتول کی رقم آپس میں بانٹ لی تھی۔ انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ مقتول کو کس طرح قتل کیا گیا، کب قتل کیا گیا اور کس نے کیا۔
ان کے بیان کے مطابق اندر کوئی اور نوکر نہیں تھا، قتل زاہد نے خود کیا ہوگا۔ اس بیان کے بعد انہوں نے اپنی مجبوریوں اور غربت کی داستان سنانی شروع کر دی۔ وہ التجائیں کر رہے تھے کہ انہیں غریب اور مجبور سمجھ کر بخش دیا جائے۔ انہوں نے اس خطرے کا اظہار بھی کیا کہ زاہد کا باپ انہیں بیان دینے کی بڑی سخت سزا دے گا۔ میں نے انہیں تسلی دلاسا دیا اور وعدہ کیا کہ پولیس ان کی حفاظت کرے گی۔ میں نے دوسرے نوکروں سے بھی پوچھ گچھ کی، ان سے ان تین افراد کے بیانوں کے بعض حصوں کی تصدیق ہو گئی۔ کچھ ضروری نکتے میری جرح اور سوال در سوال سے واضح ہو گئے اور زاہد کے خلاف تمام شکوک یقین میں بدل گئے۔ رات کا آخری پہر تھا، میں نے نہ کسی کو اونگنے دیا، نہ خود اونگنے کی سوچی۔ لوہا لال سرخ تھا، میں فوراً اسے ضربیں لگا کر اپنے مطلب کی شکل دینا چاہتا تھا۔ یہ غریب بھوکے تھے۔ میں نے اے ایس آئی سے کہا کہ جہاں سے بھی اور جس طرح بھی ہو ان کے لیے کھانے اور چائے کا انتظام کرو۔ میں اپنے دفتر میں گیا۔ زاہد کرسی پر بیٹھا اونگ رہا تھا۔ ایک کانسٹیبل نے ہتھکڑی کی زنجیر پکڑ رکھی تھی۔ زاہد سونے لگتا تھا تو کانسٹیبل زنجیر کو جھٹکا دے کر اسے جگا دیتا تھا۔ وہ صرف جوان ہی نہیں، شہزادہ بھی تھا۔ یہ اذیت اور ذلت اس کے کبھی تصور میں بھی نہ آئی ہوگی۔ میں نے ہتھکڑی کھلوا دی اور کانسٹیبل کو باہر نکال دیا۔ زاہد جیسے مر ہی گیا تھا، اس کا سر ڈول رہا تھا۔ زاہد بھائی، میں نے اسے کہا، اب تم کچھ نہ کہو تو بھی میری تفتیش مکمل ہو چکی ہے۔ تم نے ایک ہندو لڑکی پر بھروسہ کیا، اس نے ذرا سی بھی دیر نہیں لگائی، سب کچھ اگل دیا ہے۔ اس نے کیا کہا ہے؟ اس نے پوچھا۔ جو تم کرتے رہے اور جو تم نے کیا، اس نے بتا دیا۔ میں نے کہا، لیکن تم ایک بہن سے توقع رکھ سکتے ہو کہ وہ اپنے سگے بھائی کے قتل پر پردہ ڈالے رکھے گی؟ اور تم نے ان نوکروں چاکروں پر بھروسہ کیے رکھا۔ تم دل کو یہ تسلی دیے بیٹھے ہو کہ تمہارا وہ آدمی ہمیں نہیں مل سکے گا جو مقتول کا ٹٹو لے گیا ہے۔ میں نے اس کا نام اور اس کے گاؤں کا اسے بتایا اور کہا، وہ کل یہاں ٹٹو سمیت آ جائے گا۔ تم نے مجھ پر گولی چلانے کے لیے ریوالور نکالا اور حراست سے بھاگنے کی کوشش کی۔ اگر تم اقبال جرم کر لو تو میں تمہارے باقی دو جرم مقدمے میں شامل نہیں کروں گا۔ وہ ضد کر رہا تھا کہ میں اسے پہلے یہ بتاؤں کہ شانتی نے کیا بیان دیا ہے۔ میں اسے بتا نہیں رہا تھا۔ بتاتا کیا؟ شانتی کے ساتھ تو ابھی میری بات ہی نہیں ہوئی تھی۔ سنو ملک صاحب، اس نے کہا، آپ معمولی سے تھانے دار ہیں۔ داروغہ کی حیثیت ہم جانتے ہیں کیا ہوتی ہے۔ آپ جیسے چار داروغے مل کر ساری عمر اتنا نہیں کما سکتے جتنا میں آپ کو 1 منٹ میں دے دوں گا۔ اگر آپ رقم کو ہاتھ میں لینے سے ڈرتے ہیں تو مجھے اپنے گھر کا پتہ بتائیں، رقم وہاں پہنچ جائے گی۔ اگر اس سے دگنی رقم میرے آگے رکھ دو تو بھی تم یہاں سے نکل نہیں سکو گے۔ میں نے کہا، تمہیں مسلمان سمجھ کر تمہارے ساتھ دوستانہ باتیں کر رہا ہوں۔ مجھے اب تمہارے بیان کی ضرورت ہی نہیں۔ اتنا نیک بننے کی کوشش نہ کرو ملک صاحب، اس نے جاگیرداروں کی طرح کہا۔ آپ جیسے تھانے دار میرے دروازے پر آ کر بیٹھا کرتے ہیں۔ بتاؤ کیا لیتے ہو؟ صبح پوری رقم مل جائے گی۔ لکھ دو، مقتول کو راہزنوں نے قتل کیا ہے۔ میں راہزن کہاں سے لاؤں گا؟ میں نے پوچھا۔ صرف لکھ دینے سے میرا کام ختم نہیں ہوتا، گورنمنٹ قاتل مانگے گی۔ اس نے کچھ دیر سوچ کر کہا، راہزن میں دوں گا، آپ ڈھیلا سا مقدمہ بنا لینا، بری ہم کروا لیں گے، آپ کا فرض پورا ہو جائے گا۔ میں نے کانسٹیبل کو بلا کر کہا، اسے بند کر دو۔ کانسٹیبل اسے اٹھانے لگا تو اس نے کہا، ملک صاحب، آپ پچھتائیں گے، پہاڑوں سے ٹکر نہ لو، اپنی قسمت اپنے ہاتھوں برباد نہ کرو۔ اتنی رقم دوں گا جو آپ کا خاندان آرام سے ساری عمر کھاتا رہے گا، ورنہ آپ کا خاندان ساری عمر پوچھتا رہے گا کہ ملک احمد یار خان کہاں ہے۔ میرے اشارے پر کانسٹیبل اسے گھسیٹ کر لے گیا اور حوالات میں بند کر دیا۔ میں پچھلے کمرے میں گیا تو شانتی بینچ پر اس طرح بیٹھی تھی کہ اس کے پاؤں بینچ پر تھے۔ اس نے سر گھٹنوں میں دے رکھا تھا، اس کا سارا جسم کانپ رہا تھا۔ میرے قدموں کی آہٹ پر اس نے سر اٹھایا اور مجھے دیکھا۔ اس بھیانک کمرے نے کھوپڑی اور ہڈیوں نے اور دو کانسٹیبلوں نے باری باری اندر جا کر اور اسے صرف گھور گھور کر اس کے اعصاب توڑ ڈالے تھے۔ ان حالات میں نیند کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اس کے ساتھ وہ خوفناک راز جسے وہ چھپانے کی کوشش کر رہی تھی، اسے زہریلے سانپ کی طرح ڈنک مار رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی وہ جلدی سے اٹھی اور میرے پاؤں میں گر پڑی۔ اس نے میرے پاؤں پکڑ لیے، پھر میری ٹانگوں کے ساتھ لپٹ کر سر میرے ایک گھٹنے کے ساتھ لگا کر کچھ کہے بغیر کانپنے لگی۔ میں نے اسے اٹھایا۔ مجھے یہاں سے نکالو، مجھے یہاں سے نکالو، اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا۔ مجھے پھانسی دے دو۔ میں نے اسے بینچ پر بٹھا دیا اور اس کے پاس بیٹھ کر پوچھا،
تمہارے بھائی کو کس نے قتل کیا ہے؟ پہلے یہاں سے نکالو۔ اس نے دونوں ہاتھ میرے گھٹنوں پر رکھ کر کہا۔ میں جھوٹ نہیں بولوں گی، پہلے بتاؤ تمہارے بھائی کو کس نے قتل کیا ہے؟ میں نے اپنا سوال دہرایا۔ میں نے، اس نے خوف زدہ لہجے میں کانپتی ہوئی آواز میں کہا، اپنے بھائی کو میں نے قتل کیا ہے۔ میرے لیے یہ جواب قابل قبول نہیں تھا۔ یہ لڑکی اتنی دلیر نہیں ہو سکتی تھی کہ کسی کو قتل کر دے، اور وہ بھی اپنے بھائی کو۔ وہ زاہد کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی، یہ محبت کی شدت تھی۔ تم اپنا وعدہ پورا نہیں کر رہی۔ میں اپنا وعدہ پورا نہیں کروں گا، میں نے اسے کہا۔ جھوٹ بولتی رہو اور اسی کمرے میں پڑی رہو، دیکھ لو تمہاری کیا حالت ہو گئی ہے۔ کہہ دو تمہارے بھائی کو زاہد نے قتل کیا ہے۔ وہ اپنے مذہب کی جس قدر قسمیں کھا سکتی تھی اس نے کھائیں۔ میں نے آخر یہ سوچا کہ اس کی بات سن لوں۔ باہر مسجدوں میں اذانیں شروع ہو گئی تھیں۔ میں نے کانسٹیبل کو اندر بلا کر کہا کہ وہ دودھ گرم کر کے اور اس میں چینی ڈال کر ایک گلاس لے آئے۔ شانتی کے دل سے خوف دور کرنے کے لیے میں نے کچھ باتیں کی۔ کھوپڑی اور ہڈیاں خود اٹھا کر ایک کونے میں رکھ دیں۔ یہ کرشمہ اس کھوپڑی اور ہڈیوں کا تھا۔ انہوں نے لڑکی پر اتنا خوف طاری کیا تھا کہ اس نے اقبال جرم کر لیا۔ میں نے اسے کہا کہ وہ بات وہاں سے شروع کرے جہاں سے اس کی دوستی زاہد سے ہوئی تھی۔ وہ بولتی گئی، میں سوال کرتا گیا، اور جرم کی کہانی مکمل ہو گئی۔ جب کہانی مکمل ہوئی تو اس وقت صبح کے 9 بجنے والے تھے۔ اس دوران مجھے اے ایس آئی نے آ کر بتایا کہ زاہد کا باپ آیا ہے۔ میں نے اسے کہا کہ اسے بٹھاؤ۔ اے ایس آئی کو میں نے یہ کام دیا کہ وہ ایک دو کانسٹیبلوں کو ساتھ لے کر زاہد کے اس نوکر کے گاؤں جائے جو ٹٹو لے گیا تھا۔ میں نے اسے اس آدمی کا نام اور گاؤں کا بتا کر کہا کہ اسے گرفتار کر کے ٹٹو برآمد کرے۔ شانتی کی زبان سے میں نے جو اتنی لمبی کہانی اگلوائی وہ مختصراً یوں ہے کہ اسے باغیچے کے نیچے ندی کے کنارے وہ جگہ بہت اچھی لگتی تھی جو جھیل کے ساتھ تھی۔ وہ کبھی کبھار چچا کے گاؤں جایا کرتی تھی۔ ایک روز لڑکیاں اسے وہاں لے گئیں، وہاں پینگ ڈالی اور وہ لڑکیوں کے ساتھ ہنستی کھیلتی رہی۔ یہ 4 سال پہلے کی بات ہے جب وہ پہلی بار وہاں گئی تھی۔ اس کے بعد وہ 1.5 ماہ بعد گاؤں جاتی اور لڑکیوں کو اسی جگہ لے جاتی۔ 1 سال پہلے کا واقعہ ہے کہ وہ اسی جگہ لڑکیوں کے ساتھ کھیل رہی تھی کہ اچانک گھٹا چھا گئی۔ فوراً ہی بہت تیز آندھی آ گئی اور اس کے ساتھ موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ بجلی چمکتی اور کڑکتی تھی۔ اوپر کی طرف یعنی جس طرف سے ندی آئی تھی شاید بارش پہلے ہی شروع ہو گئی تھی۔ ندی میں سیلاب آ گیا۔ آندھی اور بارش میں اتنی شدت آ گئی کہ پاؤں پر کھڑا نہیں رہا جا سکتا تھا۔ سیلاب ندی سے باہر نکل آیا۔ آندھی کی چیخوں اور بجلی کی کڑک نے لڑکیوں کو ایسا خوف زدہ کیا کہ وہ چیختی چلاتی بھاگ اٹھیں، کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ شانتی بھی بھاگی، لیکن ندی کے سیلاب نے کناروں کو ڈبو کر اس کا راستہ روک لیا۔ وہ پیچھے کو دوڑی اور اوپر چڑھنے لگی۔ کوئی درخت ٹوٹا تو شانتی کی چیخیں نکل گئیں۔ طوفان سے تو وہ پہلے ہی ڈری ہوئی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اوپر ایک مکان ہے، لیکن اسے یہ بھی معلوم تھا کہ وہ مسلمانوں کا مکان ہے۔ مسلمانوں کو وہ اچھا نہیں سمجھتی تھی۔ اسے بتایا گیا تھا کہ مسلمان ناپاک ہوتے ہیں، ان کے سائے سے بھی بچنا چاہیے۔ اسے مسلمانوں کے متعلق بڑی خوفناک کہانیاں اور عجیب و غریب وارداتیں سنائی گئی تھیں۔ وہ اوپر جا کر ایک درخت کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی، مگر آندھی کی چیخیں اور بارش کے زناٹے اسے بے حال کر رہے تھے۔ وہ بچوں کی طرح رونے لگی۔ اسے اپنی طرف کوئی آتا نظر آیا۔ یہ کوئی آدمی تھا جس نے اس کا بازو پکڑ لیا اور کہا، میرے ساتھ بھاگ کر آؤ۔ خوف میں اس نے یہ دیکھنے کی ضرورت محسوس نہ کی کہ وہ آدمی کون ہے۔ وہ کوئی پناہ ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ آدمی اسے مکان کے اندر لے گیا۔ تب وہ اور زیادہ ڈری۔ وہ تو مسلمان کا گھر تھا اور اسے پناہ دینے والا مسلمان تھا۔ یہ خوف زیادہ تکلیف دہ نہیں تھا کیونکہ ایسے طوفان سے اسے ایسی پناہ مل گئی تھی جس کی دیواریں تھیں اور اوپر مضبوط چھت تھی۔ یہ آدمی زاہد تھا جس نے بعد میں شانتی کو بتایا کہ وہ برآمدے میں نکلا تو اسے ایک درخت کے ساتھ چپکی ہوئی لڑکی نظر آئی۔ وہ دوڑتا گیا اور اسے اندر لے گیا۔ زاہد وہاں اکیلا تھا۔ شانتی کے سر سے پاؤں تک پانی بہہ رہا تھا۔ زاہد نے ایک نوکر کو بلوا کر چولہا جلانے کو کہا اور 2 ریشمی چادریں شانتی کو دے کر دوسرے کمرے میں یہ کہہ کر جانے کو کہا کہ کپڑے اتار کر ایک چادر کمر سے باندھ لے اور ایک اوپر کو لے لے۔ شانتی نے اس سے پوچھا کہ گھر میں کوئی عورت ہے تو اسے بلا لے۔ زاہد نے اسے بتایا کہ یہاں کوئی عورت نہیں ہے اور وہ اسی کو عورت سمجھ لے۔ شانتی کا دل ایک بار پھر خوف کی مٹھی میں آ گیا۔ اس مسلمان سے بچنا اسے ناممکن نظر آیا۔ اس نے یہ بھی سوچا کہ وہاں سے بھاگ جائے، لیکن طوفان نے باہر جو دہشت اور تباہی پھیلا رکھی تھی اس میں جانے کی اس میں ہمت نہیں تھی۔
जाहिद ने देखा कि शांति ने चादरें तो ले ली हैं मगर कमरे में नहीं जाती। जाहिद ने उसे बाजू से पकड़कर दूसरे कमरे में दाखिल कर दिया और दरवाजा बंद कर दिया। शांति ने कपड़े उतार दिए और चादरों से अपना जिस्म अच्छी तरह ढक लिया। कमरे से बाहर आने के बजाय वो अपने भगवान से इल्तजाएं करने लगी कि उसका चचा उसकी तलाश में आ निकले और उसे इस मुसलमान से बचा ले जाए। लेकिन खुदा के तूफान से भगवान भी डरता था, वो उसकी मदद को ना आया। शांति डरती डरती बाहर निकली। जाहिद के पास नौकर खड़ा था, वो चूल्हा जला आया था। जाहिद ने नौकर से कहा कि वो शांति के कपड़े आग पर खुश्क कर दे और दूध गर्म कर लाए। नौकर चला गया तो शांति को जाहिद ने पलंग पर बिठा दिया और उससे पूछा कि वो कौन से गांव की रहने वाली है। शांति ने उसे बताया कि वो शहर की रहने वाली है और फलां गांव में अपने चचा के घर आई हुई है। नौकर दूध ले आया जो शांति ने पीने से इनकार कर दिया। जाहिद ने उसे हंसकर कहा, वो जानता है कि वो मुसलमान के हाथ से कुछ खाने पीने को पाप समझती है, लेकिन इस हालत में उसे दूध की अशद जरूरत है। जाहिद का अंदाज ऐसा था कि शांति ने दूध पी लिया। जाहिद ने कुछ ऐसी बातें शुरू कर दी जिनसे तो ये जाहिर होता था कि वो जिंदा दिल आदमी है, लेकिन ऐसा कोई इशारा नहीं मिलता था कि वो शांति को एक खूबसूरत और जवान लड़की समझकर उसे राम करने की कोशिश कर रहा है। उसने शांति को बाल खुश्क करने के लिए तौलिया दिया। उसकी बातों में लतीफे ज्यादा थे। जूं जूं वक्त गुजरता गया, शांति के दिल से खौफ कम होता गया। नौकर कपड़े खुश्क करके ले आया। तूफान बादो बारह में अभी कमी नहीं आई थी। डेढ़ एक घंटा गुजर चुका था। जाहिद ने उसे कपड़े देकर कहा कि दूसरे कमरे में जाकर पहन ले। उसने कमरे में जाकर कपड़े बदल लिए और वापस आकर पलंग पर बैठ गई। वो जाहिद को गहरी नजरों से देख रही थी और सोच रही थी कि ये इतना जवान आदमी है और मुसलमान भी है, इसने उसे अभी छेड़ा नहीं। वो छेड़छाड़ के मूड में मालूम ही नहीं होता था। उसने शांति से सिर्फ ये जाती सवाल पूछा कि वो शादीशुदा है या नहीं। शांति ने उसे बताया कि वो अभी गैर शादीशुदा है। उससे ये मौजू चल पड़ा कि हिंदू लड़की शादी के फौरन बाद बेवा हो जाए तो वो दूसरी शादी नहीं कर सकती। अपनी सहेलियों को भी उससे मिलने को मना कर दिया जाता है। उस बेचारी की जवानी और सारी जिंदगी अंधेर हो जाती है। जाहिद ने हिंदू नौजवान बेवा का ऐसा नक्शा पेश किया कि शांति का दिल घबरा गया। उसने मुसलमानों की अज़दवाजी जिंदगी के मुतल्लिक बातें पूछीं। जाहिद ने उसे ऐसी तस्वीर दिखाई जो शांति को बहुत पसंद आई। शांति ने उसे कहा कि मुसलमानों के मुतल्लिक उसे बताया गया है कि औरत के मामले में बड़े वहशी होते हैं। जाहिद ने उसका शक रफा करने की कोशिश की और उसने अमली तौर पर साबित कर दिया कि उसे शांति जैसी खूबसूरत लड़की के साथ कोई जिस्मानी दिलचस्पी नहीं। शांति जाहिद की ज़ाहिरी शक्ल से तो मुतासिर हो ही गई थी। उस तासुर में शिद्दत इससे पैदा हुई कि जाहिद ने उसे ऐसे तूफान से बचाया था जिसमें उसका मर जाना या कम से कम बेहोश हो जाना यकीनी था। अपने गांव तक पहुंचना तो मुमकिन ही नहीं था। इसके साथ जाहिद का ये सलूक, जिसकी शांति को तवक्को ही नहीं थी, उस पर जादू का असर कर रहा था। मगर ये अच्छा सलूक उसे कुछ परेशान भी करने लगा। वो जाहिद का रवैया और सलूक देखते हुए भी यकीन नहीं कर सकती थी कि ये मुसलमान उस पर दस्त दराजी नहीं करेगा। जाहिद ने उसे इतना बेतकल्लुफ कर लिया था कि वो बोल ही पड़ी, कहने लगी, मैं मान ही नहीं सकती कि तुम मुझे इसी तरह गांव पहुंचा दोगे जिस तरह बाहर से लाए थे। शांति ने अपने मुतल्लिक बताया कि उसे अपनी खूबसूरती पर नाज था और उसे एहसास था कि लोग उसे रुक रुक कर देखा करते हैं। जाहिद ने उसे जवाब देने के बजाय ये कहा, तुम दाल पानी खाने वाली लड़की, हिरन गोश्त खाया करो, तुम्हारे वहम दूर हो जाएंगे। शांति को हंसी आ गई। उसने कहा कि हिंदू मजहब में गोश्त खाना हराम है। जाहिद ने हंसी मजाक और दो चार संजीदा बातों से उसे कायल कर लिया कि वो एक बार गोश्त खा के देखे। जाहिद ने एक रोज पहले बहुत से परिंदे मारे थे जो उसने रोस्ट करवा के रखे हुए थे। उसने नौकर से वो गरम करवाए। शांति ने अपने बयान में मुझे बताया कि जिंदगी में पहली बार उसके सामने गोश्त आया तो उसका पसीना निकल गया। गोश्त को हाथ लगाना भी पाप था। वो बता नहीं सकती थी कि जाहिद ने उसे किस तरह मना लिया कि उसने गोश्त मुंह में डाल लिया। फिर वो दो परिंदे खा गई। ऐसी लज्जत और ऐसे जायके से वो हमेशा महरूम रही थी। उसे गोश्त बहुत ही पसंद आया। उसने जाहिद के साथ खाना भी खाया। फिर तूफान थम गया और जब बारिश भी रुक गई तो जाहिद ने शांति से कहा कि उठो चलें। नौकर ने घोड़ा तैयार कर दिया था जो बाहर खड़ा था। शांति के कुछ अल्फाज मुझे अभी तक याद हैं। उसने कहा, जाहिद मुझसे पहले बाहर निकला।
مجھے ایسے افسوس ہوا جیسے میں یہاں سے جانا نہیں چاہتی اور یہ شخص مجھے یہاں سے زبردستی لے جا رہا ہے۔ وہ اتنا امیر جاگیردار تھا، اتنا جوان تھا، میں اس کے ہاتھ میں مجبور تھی۔ وہ جیسی بھی بدتمیزی کرنا چاہتا کر سکتا تھا۔ میں اس کا مقابلہ کرنے اور اپنے آپ کو اس سے بچانے کے قابل بھی نہیں تھی، مگر اس نے مجھ پر کوئی اور ہی جادو سوار کر کے مجھے کہا کہ آؤ چلیں۔ میں جب باہر نکلی تو مجھے یہ وہم ہوا کہ گھوڑے پر بٹھا کر وہ مجھے کہیں اور لے جا رہا ہے اور میں اغوا ہو رہی ہوں۔ زاہد نے اسے گھوڑے پر بٹھایا اور لگام پکڑ کر آگے آگے چل پڑا۔ کیچڑ ہی کیچڑ تھا، اس کے اتنے اچھے کپڑے خراب ہو رہے تھے اور وہ خاموشی سے چلا جا رہا تھا، حتیٰ کہ گاؤں نظر آنے لگا۔ گاؤں سے کچھ دور ہی اس نے شانتی سے کہا کہ وہ آگے پیدل چلی جائے۔ ہندوؤں نے دیکھ لیا تو معلوم نہیں کیسے کیسے شک کریں۔ شام ہونے کو تھی، سورج ابھی بادلوں میں تھا۔ شانتی نے اسے کہا کہ وہ کسی کو یہ نہ بتائے کہ اس نے گوشت کھایا تھا۔ اس نے زاہد سے یہ بھی پوچھا کہ وہ یہیں رہتا ہے یا شہر چلا جاتا ہے۔ زاہد نے اسے جو جواب دینا تھا دیا۔ شانتی نے یہ تو اس سے پہلے ہی پوچھ لیا تھا کہ زاہد نے شادی کی ہے یا نہیں۔ زاہد غیر شادی شدہ تھا۔ یہ ہندو دوشیزہ زاہد کے چہرے مہرے اور حسن سلوک کے جادو میں گرفتار ہو چکی تھی۔ اس جادو کو اس کے چچا اور چچی نے اور زیادہ پختہ اور گہرا کر دیا۔ وہ اس طرح کہ وہ چچا کے گھر میں داخل ہوئی تو چچا اطمینان سے بیٹھا تھا۔ اس نے شاید ایسی ضرورت ہی محسوس نہیں کی تھی کہ باہر جا کر شانتی کو تلاش کرتا۔ اس نے لڑکیوں سے پوچھا تھا کہ شانتی کہاں ہے۔ یہ لڑکیاں بڑی بری حالت میں بھاگ کر گاؤں پہنچ گئی تھیں۔ ان میں سے ایک لڑکی نے بتایا تھا کہ اس نے شانتی کو اوپر باغیچے کی طرف جاتے دیکھا تھا۔ اس سے اس کے چچا اور چچی کی تسلی ہو گئی تھی کہ وہ ندی کے سیلاب میں بہہ نہیں گئی۔ اب شام کو شانتی گھر میں داخل ہوئی تو چچا نے اس سے پوچھا کہ وہ کہاں رہی ہے۔ اس نے صاف صاف بتا دیا کہ وہ باغیچے کے مکان میں چلی گئی تھی۔ وہاں اسے زاہد ملا جس نے اس کے کپڑے خشک کروائے اور بارش تھمنے تک اسے پناہ میں رکھا، ورنہ وہ طوفان کے خوف سے ہی مر جاتی۔ چچا اور چچی کے کان میں جوں ہی یہ الفاظ پڑے کہ لڑکی ایک مسلمان کے پاس رہی ہے تو دونوں نے کانوں پر ہاتھ رکھ کر چھی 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 کی اور ہاتھ جوڑ کر گھبراہٹ میں پوچھا، ایک ملیچ کے پاس تم نے اتنا وقت گزارا؟ چھی چھی چھی! وہاں سے کچھ کھا تو نہیں لیا تھا؟ اس کے ہاتھ سے پانی تو نہیں پی لیا تھا؟ اپنا دھرم بھرشٹ یعنی ناپاک کرنے کے بجائے بہتر تھا کہ تم سیلاب یا طوفان میں مر جاتی۔ تمہارے ماں باپ کو ہم کیا جواب دیں گے؟ اس طرح سخت نفرت کا اظہار کر کے چچا گاؤں کے پنڈت کے پاس چلا گیا۔ واپس آ کر وہ شانتی کو ساتھ لے گیا۔ پنڈت نے اس سے پوچھا کہ اس نے مسلمان کے ہاتھ سے کچھ کھایا پیا تھا۔ شانتی نے صاف جھوٹ بول دیا، کہا کہ اس نے کچھ نہیں کھایا۔ دوسرے سوال نے شانتی کا یہ حال کر دیا کہ غصے سے اس کا خون ابلنے لگا۔ اس نے جواب دیا کہ اس مسلمان نے اس کے جسم کو صرف اتنا ہی ہاتھ لگایا تھا کہ وہ طوفان میں ایک درخت کے ساتھ لگی کھڑی رو رہی تھی اور وہ طوفان میں دوڑتا ہوا آیا اور اسے بازو سے پکڑ کر اندر لے گیا۔ پنڈت نے فیصلہ دیا کہ اسی سے لڑکی کا جسم ناپاک ہو گیا ہے۔ ذرا غور فرمائیں کہ ہندو کے دل میں مسلمان کے خلاف نفرت کتنی گہری اتری ہوئی ہے۔ پنڈت نے اس پر گنگا کے پانی کے چھینٹے مارے، جنتر منتر پڑھے اور بہت کچھ کر کے شانتی کے چچا کو یقین دلایا کہ اب لڑکی پاک ہو گئی ہے۔ شانتی نے پنڈت کو بتایا کہ زاہد نے اس کے ساتھ بالکل پاک صاف سلوک کیا اور خود کیچڑ میں پیدل چلتا اسے گھوڑے پر بٹھا کر گاؤں کے قریب چھوڑ گیا تھا۔ پنڈت نے حقارت کے لہجے میں اسے بتایا کہ مسلمان نیک ہو سکتا ہے لیکن وہ پاک نہیں ہو سکتا۔ ماس یعنی گوشت کھانے والی قوم پاپی ہوتی ہے۔ پنڈت نے شانتی کے دل میں مسلمانوں کی نفرت پکی کرنے کے لیے اسے بہت سی باتیں بتائیں اور اپنی کتاب میں سے بھی پڑھ کر کچھ سنایا۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ شانتی کے دل میں زاہد کے خلاف تو نفرت پیدا نہ ہوئی، اپنے پنڈت اور اپنے مذہب کے خلاف حقارت سی پیدا ہو گئی۔ اسے اس پر بھی غصہ آ رہا تھا کہ اس کے چچا اور چچی نے اس سے پوچھا تک نہ تھا کہ وہ کس مصیبت میں گرفتار رہی ہے۔ چچا اسے تلاش کرنے کے لیے گاؤں سے باہر نکلا ہی نہیں تھا۔ دوسرے دن وہ شہر اپنے گھر چلی گئی۔ زاہد اس کے دل و دماغ پر سوار ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے ماں باپ اور اس بھائی کو جو قتل ہو گیا تھا طوفان کا واقعہ سنایا اور بتایا کہ زاہد نام کے مسلمان نے اسے پناہ میں رکھا تھا۔ ان کا رد عمل بھی چچا اور چچی والا تھا۔ یہ سن کر انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا کہ گاؤں کے پنڈت نے ان کی لڑکی کو پاک کر دیا ہے۔ شانتی جسمانی لحاظ سے تو بالغ ہی تھی، ذہنی لحاظ سے وہ زیادہ بالغ تھی۔ اس کے خیالوں میں انقلاب آنے لگا۔ 15-20 روز کے بعد پھر چچا کے گاؤں گئی، لڑکیوں سے کہا کہ ندی پر چلیں۔
10-12 लड़कियां पींग और रस्से लेकर चली गईं। वहां मौका देखकर शांति अपनी सहेलियों की नजरें बचाकर ऊपर चली गई। इत्तफाक से जाहिद वहीं था। अब शांति वहां अपनी मर्जी और अपनी ख्वाहिश से गई थी। उसमें कुछ बेताबी भी थी और उसके दिल में बहुत से शकूक भी थे। यही वजह थी कि यह मुलाकात फैसला कुन साबित हुई। उस रोज जाहिद के यहाँ परिंदे नहीं बकरे का गोश्त पका था। शांति ने बिला झिझक गोश्त खा लिया। उसने जाहिद से पूछा कि मुसलमानों को हिंदू नापाक क्यों समझते हैं। जाहिद ने उसे जो समझ में आया बताया और कहा, अगर तुम मुझे नापाक समझती हो तो मैं वाकई नापाक हूँ। मैंने तुम्हारे साथ इतना अच्छा सलूक किया इसलिए किया था कि मैं मुसलमान हूँ। पनाह में आई हुई लड़की के साथ जरा सी भी बदतमीजी करना इस्लाम में गुनाह है। अगर घर में दुश्मन आ जाए तो इस्लाम का हुक्म है कि दोस्त से बढ़कर उसका एहतराम करो। उस रोज भी जाहिद ने उस पर साबित कर दिया कि वो पक्का मुसलमान है और मुसलमान नापाक नहीं हुआ करते। शांति पूरी तरह जाहिद की गुरविदा हो चुकी थी। उसने मेरे सामने इसका इजहार इस तरह किया कि हिंदू घरानों में तंग नजरी और घुटन ज्यादा थी, इसीलिए वो गांव चली जाती और लड़कियों को साथ लेकर नदी के खुले इलाके में चली जाया करती थी। जाहिद ने उसकी जंजीरें तोड़ दी, उसे जज्बाती सहारा दिया जिससे वो बागी हो गई। उस मुलाकात में उसने जाहिद को बता दिया कि वो उससे मिलने आया करेगी। उनके दरमियान तय हुआ कि चूंकि जाहिद मुस्तकिल तौर पर बागीचे में नहीं रहता, इसलिए उसे पहले इत्तला मिलनी चाहिए कि शांति आ रही है। शांति ने अगली मुलाकात की तारीख उसी रोज बता दी। वो दिन आया तो शांति वादे के मुताबिक आ गई। जाहिद मौजूद था। वो एक रोज पहले मुर्गाबियां मार लाया था जो उसने रोस्ट करवा ली थी। शांति पर गोश्त का असर था या नहीं, जाहिद की शख्सियत और सलूक का असर बड़ा ही गहरा था। उसके बाद उन लोगों की मुलाकातों का सिलसिला चल पड़ा। शांति घर में बागी हो गई। उसे अपने घर से और घर के अफराद से लगाव न रहा। चचा के गांव की दो लड़कियों ने देख लिया कि वो हर बार ऊपर जाती है। उन्होंने शांति को मना किया कि वो मुसलमान से ना मिला करे। शांति ने झूठ बोला कि वो सिर्फ बागीचे की सैर के लिए जाया करती है। मुलाकातें ज्यादा होने लगीं तो शांति के भाई को भी पता चल गया कि वो जाहिद से मिलती है। उनकी दो मुलाकातें शहर में भी हुई थीं। भाई ने उसे रोका तो शांति ने उसे खरी खरी सुना दी। घर में शांति का रवैया इतना सख्त हो गया कि उसके माँ बाप दुबक गए। यहाँ मुझे इस सवाल का जवाब मिल गया कि हिंदू लड़कियों को 14-15 साल की उम्र में ब्याह दिया करते थे, शांति की अभी तक शादी क्यों नहीं हुई। ये उसकी खुद सर तबीयत का नतीजा था। जाहिद के असर ने उसे इतना खुद सर कर दिया कि अब कोई उसका रिश्ता मांगता ही नहीं था। मशहूर हो गया था कि शांति मुंह फट और बदतमीज लड़की है। अपने भाई यानी मकतूल के साथ उसकी बोलचाल इतनी ही रह गई थी कि कोई मतलब की बात मजबूरन करनी होती तो दोनों के दरमियान हूं हां हो जाती थी। बाप तक को वो पल्ले नहीं बांधती थी। उसे दरअसल जाहिद ने दलेर बना दिया था। उसका भाई उसे अक्सर कहा करता था कि जाहिद में यही खराबी नहीं कि वो मुसलमान है, बल्कि वो बदकार मुसलमान है। शांति ने ये कभी भी उसके सामने इकबाल नहीं किया था कि वो जाहिद से मिलती है। एक रोज शांति चचा के गांव गई। उस गांव की एक गरीब सी लड़की उसे मिली और उसे अलग ले जाकर बहुत रोई। उसने शांति को बताया कि उसका बाप शांति के बाप का मखरूज है। चंद दिन गुजरे, शांति का भाई उस लड़की के बाप से सूद वसूल करने गया। ये लड़की गांव से थोड़ी दूर खेतों में कुछ कर रही थी। शांति के भाई ने उस पर दस्त दराजी की और ये लालच भी दिया कि उसके बाप का बहुत सारा सूद माफ कर देगा। लड़की ने बड़ी मुश्किल से उससे अपनी इज्जत बचाई। उसने अपने बाप से इस वाक़े का जिक्र न किया। वो बहुत परेशान थी, कहती थी कि वो लोग उसके भाई के मकरूज हैं, जब तक कर्ज अदा नहीं होगा भाई उसे परेशान करता रहेगा। शांति को बहुत गुस्सा आया, उसके दिल में भाई की नफरत बैठ गई। उस रोज भी वो जाहिद को बागीचे में मिली थी। अपने घर आई तो भाई ने डांट कर कहा कि वो बागीचे में जरूर गई होगी। उसने जाहिद को बुरा भला कहा तो शांति ने कहा, बदकार जाहिद नहीं तुम हो, जिसने खेतों में एक गरीब लड़की की इज्जत पर हाथ डाला था। इस पर घर में बहुत हंगामा हुआ। भाई ने शांति के मुंह पर थप्पड़ मारा। वो दुबला पतला आदमी था। शांति ने उस पर हमला कर दिया और उसकी गर्दन पकड़ ली। भाई ने दोनों हाथों में उसके बाल पकड़कर खींचे। शांति ने उसकी गर्दन छोड़ दी। माँ बाप और भाई की बीवी ने उन्हें अलग कर दिया। शांति के भाई की बीवी अभी कमसिन लड़की थी। खामोशी से घर की ये बेमज़गी बर्दाश्त करती रहती थी। इस झगड़े के 6-7 दिन बाद शांति चचा के गांव गई। उसके बयान के मुताबिक शहर में वो उदास और घुटी घुटी रहती थी, लेकिन गांव में जाकर उस पर हंसने खेलने
اور باہر جا کر کدکڑے لگانے کا موڈ طاری ہو جاتا تھا۔ گاؤں کی لڑکیاں اس کی زندہ دلی اور ہسوڑ طبیعت کی وجہ سے اس کے گرد جمع ہو جاتی اور اس کی ہر بات مانتی تھیں۔ وہ حسب معمول لڑکیوں کو باغیچے کے نیچے والے علاقے میں لے گئی، اور جب لڑکیاں پینگ جھولنے اور جھیل میں نہانے میں مشغول ہو گئیں تو شانتی اوپر چلی گئی۔ زاہد اس کا منتظر تھا۔ شانتی اب اپنے گھر سے اتنی تنگ آ چکی تھی اور اپنے بھائی سے اتنی متنفر ہو چکی تھی کہ وہ اپنے متعلق کوئی فیصلہ کرنے پر آ گئی تھی۔ اس نے زاہد سے صاف کہہ دیا کہ وہ اسے مسلمان کر لے اور اس کے ساتھ شادی کر لے۔ زاہد نے ذرہ بھر حیل و حجت نہ کی۔ اس نے کہا کہ اس کا باپ مان جائے گا، لیکن باپ کو وہ آہستہ آہستہ ذہنی طور پر تیار کرنا چاہتا تھا۔ شانتی گھر سے کسی بھی وقت بھاگ آنے کو تیار تھی۔ زاہد نے اس وعدے کے ساتھ اسے روک دیا کہ وہ شادی کرے گا تو اسی کے ساتھ کرے گا۔ شانتی نے زاہد سے پوچھا کہ مسلمان ہونے کا طریقہ کیا ہے۔ زاہد نے اسے بتایا تو شانتی نے کہا کہ مجھے اپنا کلمہ پڑھاؤ۔ زاہد نے اسے بسم اللہ پڑھائی، پھر کلمہ طیبہ پڑھانا شروع کیا۔ 1 گھنٹے کے اندر اندر اس نے دونوں زبانی یاد کر لیے۔ اس نے معنی پوچھے تو زاہد نے بتا دیے۔ اسے معنی بھی اچھے لگے۔ اس نے زاہد سے کہا کہ وہ مسلمان ہو گئی ہے، اس لیے اسے اب وہ شانتی نہ کہا کرے۔ زاہد نے اسے کہا کہ اب وہ اسے شکیلہ کہا کرے گا۔ شانتی نے اسے کہا کہ وہ جس طرح مسلمان ہو گئی ہے اسی طرح شادی بھی ہو سکتی ہے۔ اس نے زاہد سے پوچھا کہ مسلمانوں میں شادی کی مذہبی رسم کیا ہوتی ہے، آؤ وہ یہیں پوری کر لیں۔ زاہد نے جواب دیا، شادی کا معاملہ اتنا آسان اور کچا نہیں ہوتا، یہ مذہب کے مطابق ہوگا اور ضرور ہوگا۔ میں نے شانتی سے کہا، شادی کی کیا ضرورت تھی؟ تم تو پہلے ہی میاں بیوی تھے۔ نہیں، شانتی نے بڑی زور سے سر ہلا کر کہا، ہمارا میل جسموں کا کھیل نہیں تھا۔ اگر ایسا ہوتا تو میں کلمہ نہ پڑھتی اور اپنے سگے بھائی کو قتل نہ کرتی۔ اگر زاہد بدنیت ہوتا تو میں اس پر یوں جان نہ دیتی۔ ہماری محبت روحوں میں اتر گئی تھی۔ زاہد نے کہا تھا کہ باقاعدہ شادی کیے بغیر میں تمہیں کسی اور نظر سے دیکھ ہی نہیں سکتا۔ اس نے مجھ سے کبھی جھوٹا وعدہ نہیں کیا اور کبھی دھوکہ نہیں دیا۔ شانتی اپنے آپ کو مسلمان سمجھنے لگی اور زاہد اسے شکیلہ کہنے لگا۔ اس کے بعد ان کی جو ملاقاتیں ہوئیں ان میں شانتی نے زاہد سے کہا، تمہیں شرم نہیں آتی زاہد؟ ایک مسلمان لڑکی ہندوؤں کے گھر میں رہتی ہے۔ زاہد نے اپنے باپ سے کہہ دیا تھا کہ وہ شانتی کے ساتھ شادی کرے گا۔ باپ نے اسے اجازت نہیں دی تھی اور انکار بھی نہیں کیا تھا۔ زاہد اس کا ایک ہی بیٹا تھا جس نے کاشتکاری اور مزاروں وغیرہ کا انتظام خوش اسلوبی سے سنبھال رکھا تھا۔ باپ اسے ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا لیکن اتنی آسانی سے اجازت بھی نہیں دے سکتا تھا۔ اس لیے شادی ملتوی ہوتی جا رہی تھی۔ خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شانتی اسلام میں کچھ زیادہ ہی دلچسپی لیتی تھی۔ زاہد کو جو کچھ معلوم تھا وہ اسے بتا دیتا تھا۔ ان کی ملاقاتوں کا وقت کم اور وقفہ زیادہ ہوتا تھا، اس لیے شانتی نماز وغیرہ یاد نہ کر سکی۔ پھر وہ دن آیا جس دن شانتی کا بھائی 3 گاؤں سے وصولیوں کے لیے ٹٹو پر سوار ہو کر روانہ ہوا۔ میں پہلے سنا چکا ہوں کہ وہ کہاں کہاں گیا تھا۔ شانتی ایک روز پہلے کی چچا کے گھر میں تھی۔ دوسرے دن وہ 7 8 لڑکیوں کے ساتھ پینگ اور رسے لے کر ندی کے کنارے چلی گئی۔ اپنے معمول کے مطابق وہ موقع دیکھ کر اوپر چلی گئی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس کا بھائی وصولی کے لیے چچا کے گاؤں میں آئے گا۔ معلوم ہوتا بھی تو اسے پرواہ نہیں تھی۔ اسے تو وہ اپنا دشمن سمجھتی تھی۔ وہ زاہد کے کمرے میں بیٹھی تھی۔ زاہد مکان کی پچھلی طرف کسی نوکر کو کوئی کام بتا رہا تھا۔ دروازہ کھلا اور شانتی کا بھائی اندر آیا۔ 1 سال کے عرصے میں یہ پہلا موقع تھا کہ اس کے بھائی نے اسے زاہد کے مکان میں دیکھا تھا۔ اس نے شانتی کو گالی دی اور تیزی سے آگے جا کر شانتی کے منہ پر تھپڑ مارا۔ شانتی کے دل میں وہ ساری نفرت امڑ آئی جو بھائی کے خلاف بھری ہوئی تھی۔ شانتی نے غصے سے دانت پیس ڈالے اور کہا، تم کمینے ہندو ایک مسلمان لڑکی پر ہاتھ اٹھانے کی جرت کر سکتے ہو؟ غصے اور نفرت نے اور پکڑے جانے کے احساس نے اسے پاگل کر دیا۔ اس نے بھوکی شیرنی کی طرح جھپٹ کر بھائی کی گردن دونوں ہاتھوں میں پکڑ لی۔ بھائی نے دونوں ہاتھوں سے اس کے بال مٹھیوں میں لے لیے اور پوری طاقت سے بالوں کو جھٹکے دیے۔ درد کی شدت سے شانتی کے ہاتھ بھائی کی گردن سے ڈھیلے ہونے کے بجائے اور سخت ہو گئے۔ شانتی کے بیان کے مطابق وہ بھائی کو جان سے نہیں مارنا چاہتی تھی، مگر اس کے ہاتھوں کا شکنجا بالوں کی درد سے بہت ہی تنگ ہو گیا۔ اتنے میں زاہد اندر آ گیا۔ اس کی آواز سنائی دی، کیا ہو رہا ہے شکیلا؟ اس نے دونوں کے بازو پکڑ لیے، وہ انہیں چھڑا رہا تھا۔ شانتی نے بھائی کی گردن چھوڑ دی لیکن بھائی نے اس کے بال نہ چھوڑے۔ وہ گر پڑا۔ اس کے ایک ہاتھ سے شانتی کے بال چھوٹ گئے۔
दूसरे हाथ की मुट्ठी खुल गई, लेकिन उसके बाल खिंचे और फिर आजाद हो गए। शांति को मालूम नहीं था कि उसके भाई ने उसके 3 बाल मरते मरते अपने साथ रख लिए हैं और ये बाल पुलिस को बागीचे तक ले आएंगे। यही थे वो बाल जो मकतूल की अंगूठी में फंसे हुए थे। जाहिद ने शांति के भाई को हिलाया, उसकी नब्ज देखी और कहा, शकीला, तुमने इसे जान से मार दिया है। मर गया है? जाहिद ने उसे बताया कि मर गया है। शांति को चक्कर आ गया। जाहिद ने उसे कहा, कोई परवाह ना करो, मर गया तो अच्छा हुआ, तुम चली जाओ। लड़कियों के साथ हंसो खेलो, घबराना नहीं। कोई उल्टी सीधी बात मुंह से ना निकालना। मैं लाश को गायब कर दूंगा, अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो कहना मुझे कुछ पता नहीं, मैं खुद संभाल लूंगा। शांति वहां से निकली। उसने बहुत कोशिश की कि घबराहट पर काबू पा ले, मगर कामयाब ना हो सकी। भाई की लाश का चेहरा उसकी आंखों के सामने से हटता नहीं था। वो लड़कियों के पास गई। उसने हंसने खेलने की कोशिश की तो दिल पर घबराहट और ज्यादा हो गई। उसने लड़कियों से कहा कि घर चलो। वो अभी नहीं जाना चाहती थी। शांति ने गुस्से में आकर उनके रंग में भंग डाल दी तो सब चल पड़ी। 2 लड़कियों ने उससे पूछा कि भाई से लड़ाई झगड़ा हो गया है। उसने जवाब दिया कि उसने तो भाई को देखा ही नहीं। लड़कियों ने कहा कि वो टट्टू पर सवार था और पहले नीचे आया था। उसने उसके मुतल्लिक पूछा था, फिर ऊपर चला गया था। शांति ने उन्हें बताया कि वो ऊपर जाकर एक दरख्त के नीचे लेट गई थी, क्योंकि उसके सर में बड़ा सख्त दर्द था। उसने भाई को देखा ही नहीं। गांव पहुंचते ही उसने चचा से कहा कि वो अपने घर जाना चाहती है। चचा ने टट्टू का इंतजाम कर दिया और एक आदमी साथ कर दिया। घर आकर उसकी ज़हनी हालत और ज्यादा बिगड़ गई। घर वालों ने ध्यान न दिया, क्योंकि वो घर में सबके साथ खिंची खिंची रहती थी। दूसरे दिन इत्तला मिली कि उसके भाई की लाश मिली है। शांति को जब पता चला कि लाश बागीचे से नहीं बल्कि कहीं और से मिली है तो उसके दिल को कुछ करार आ गया। मगर ये करार ज्यादा देर ना रहा। एक कांस्टेबल आया और उसे थाने ले आया। बयान देकर शांति ने मेरे आगे हाथ जोड़े और कहा, अब जाहिद को छोड़ दो। मैंने सच सच बता दिया है कि अपने भाई को मैंने कत्ल किया है। जाहिद बेकसूर है। मैंने उससे झूठा वादा किया तो वो खुश हो गई। मैं जब पिछले कमरे से निकलकर अपने दफ्तर की तरफ गया तो दफ्तर के सामने शांति का बाप और 10-12 हिंदू खड़े थे। ये शहर के मुअज्जिजीन थे। उनसे जरा अलग हटकर जाहिद का बाप खड़ा था। मुझे देखकर सब इस तरह मेरी तरफ आए जैसे मुझ पर हमला कर देंगे। उन्होंने इकट्ठे ही बोलना शुरू कर दिया। वो एक इज्जतदार आड़ती और साहूकार की बेटी को छुड़ाने या ये जमानत लेने आए थे कि उस लड़की को बाइज्जत तरीके से थाने में रखा जाएगा। जाहिद का बाप भी मेरे पास आया। उसने जवाब तलबी के अंदाज से हाकमाना लहजे में कहा, सुना है तुमने मेरे बेटे को हवालात में बंद कर रखा है। उस पर जरा सोच कर हाथ डालना। शहर का सबसे मुअज्जिज हिंदू मुझे अलग ले गया और पूछने लगा कि कातिल कौन है और मैं क्या कार्रवाई कर रहा हूं। मैंने उसे जवाब दिया कि इस मरहले में मैं कुछ भी नहीं बता सकता। उस हिंदू ने कहा कि आपने हमारी लड़की को बिला वजह थाने बिठा लिया है। कातिल जाहिद है। मुझे शक है कि आप मुसलमानों की तरफदारी कर रहे हैं। मुझे गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन मैं गुस्सा पी गया। उसे कहा कि वो मेरे फराइज में दखल अंदाजी ना करे। मैंने देखा कि उन हिंदुओं के तेवर ठीक नहीं थे। जाहिद का बाप अलग धमकियां दे रहा था। मैंने सबसे कहा कि वो थाने के अहाते से बाहर निकल जाएं, वरना मैं अपने कांस्टेबलों को इस्तेमाल करूंगा। वो वहां से हट गए। मैंने जिले को टेलीफोन किया और बराह रास्त डीएसपी से बात की। उसे केस की नौयत बताई और हिंदुओं का और जाहिद के बाप का रवैया बताया। मैंने कहा कि यह केस बिल्कुल वाजिया है, लेकिन यह हिंदू मुस्लिम चपकलिश की सूरत इख्तियार कर सकता है। अंग्रेज अपने कानून का पूरा एहतराम करते थे। डीएसपी ने स्पेशल स्टाफ का एक अंग्रेज इंस्पेक्टर भेज दिया। उसने आते ही केस अपनी निगरानी में ले लिया। शांति ने मजिस्ट्रेट को अपना इकबाली बयान दे दिया। मेरा एएसआई टट्टू बरामद कर लाया था और टट्टू ले जाने वाले नौकर को भी पकड़ लाया था। जाहिद ने कोई बयान न दिया। शांति को जुडिशल लॉकअप यानी जेल की हवालात में भेज दिया गया था। लाश उठाकर दूर फेंकने वाले नौकरों ने भी मजिस्ट्रेट को बयान कलम बंद करवा दिए और उन्हें भी जेल भेज दिया गया और जाहिद को 1 हफ्ते के रिमांड के बाद जेल की हवालात में भेजा गया। मुकदमा मजिस्ट्रेट की अदालत में गया। जब मैंने बयान देते हुए कहा कि शांति ने इकबाल जुर्म कर लिया है, जो मुतल्लिका मजिस्ट्रेट साहब पेश करेंगे, तो जाहिद जो हथकड़ियों में था उठ खड़ा हुआ। उसने चिल्ला कर कहा, यह झूठ है। श्यामे साहूकार के बेटे को मैंने कत्ल किया है। उस लड़की में इतनी जुर्रत नहीं हो सकती। अगर उस लड़की ने इकबाली बयान दिया है
تو اس تھانے دار نے اسے ڈرایا دھمکایا ہوگا۔ عدالت کسی ملزم کا واویلا نہیں سنا کرتی، وہاں کا طریقہ کار کچھ اور ہوتا ہے۔ زاہد کو خاموش کروا دیا گیا۔ آخر میں مجسٹریٹ نے مقدمہ سیشن کورٹ کے حوالے کر دیا۔ وہاں بھی جب شانتی کا اقبالی بیان قلم بند کرنے والا مجسٹریٹ اس کا اقبالی بیان پڑھ کر سنا رہا تھا تو زاہد نے چلانا شروع کر دیا، یہ بیان جھوٹا ہے، شیام ساہوکار کے بیٹے کو میں نے قتل کیا ہے۔ سیشن جج انگریز تھا، اس نے زاہد کو خبردار کیا کہ وہ بدتمیزی دوبارہ کرے گا تو توہین عدالت کے جرم میں اسے 6 ماہ سزائے قید بامشقت دی جائے گی۔ شانتی بھی اس کے ساتھ کٹہرے میں تھی۔ میں نے دیکھا کہ وہ اسے بازو سے پکڑ کر ہٹانے اور چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ شانتی اپنے بیان سے منحرف نہیں ہوئی، آخر اسے عمر قید کی سزا دی گئی۔ زاہد کو اعانت جرم، مقتول کے روپیوں کی تھیلی چوری کرنے اور لاش غائب کرنے میں 5 سال اور لاش اٹھا کر لے جانے والوں کو 2 2 سال سزائے قید دی گئی۔ ٹٹو لے جانے والے کو بری کر دیا گیا۔ زاہد کے باپ نے بعد میں مجھ سے گلہ کیا کہ میں نے اسے بات کرنے کا موقع نہ دیا۔ میں نے اسے بتایا کہ مسلمان کی حیثیت سے میں جو مدد کر سکتا تھا وہ رشوت کے بغیر ہی کر دی ہے۔ میں نے زاہد کے 2 جرم مقدمے میں شامل ہی نہیں کیے تھے، ایک اس کا ریوالور نکالنا اور دوسرے حراست سے بھاگنا۔ زاہد کے باپ نے اور شانتی کے باپ نے بھی ہائی کورٹ میں اپیل کی، دونوں اپیلیں مسترد ہو گئیں۔